الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا مثيل له ولا عديل له ولا ضد له ولا ند له ولا شبه له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي يقول يوم القيامة أمتي أمتي يوم لا يكون أحد إلا يقول نفسي نفسي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم حضرت شیخ مخدوم اجل کا حکم ہے اس کی تعمیر کر رہا ہوں چند آیات میں نے آپ کے سامنے پڑھی ان میں اہل اللہ اور اہل اللہ و فقراء
کہ بعض مخصوص خصوصیات کا ذکر ہے، پہلی آیت اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم، اللہ جل جلالہ اپنے بندوں کو مسلمانوں کو تجارت سکھا رہے ہیں، تجارت کے ایک خاص شعبے کی طرف ان کو متوجہ فرما رہے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اے مسلمانوں، تم اس تجارت کا مشغلہ اختیار کر لو، اور فرماتے ہیں کہ دنیاوی تجارت سے کیا حاصل ہوتا ہے، کیا منافع ہوتے ہیں، وہ تو آپ حضرات جانتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں یہ ایک اور قسم تجارت ہے، یہ ایسی تجارت ہے جو دنیاوی تجارت نہیں ہے، دنیاوی تجارت کر کے پیسے کماتے ہو، یہ تجارت تمہیں غربت سے، افلاس سے، بھوک سے اور بغیر کپڑا اور ہونے اور ننگے ہونے سے، تکلیفوں سے بچاتی ہے. پیسے کما کر تم بھوک مٹاتے ہو، مکان بناتے ہو، کپڑا حاصل کرتے ہو. یہ تجارت تمہیں جن جن چیزوں سے نجات دلاتی ہے، اس تجارت کے تو تم ماہر ہو. فرماتے ہیں اللہ جل جلالہ کہ میں ایک ایسی تجارت کی طرف تمہیں متوجہ کر رہا ہوں جو یعنی بلکہ تمہیں میرے عظیم شدید عذاب سے نجات دلانے والی ہے. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم، وہ عذاب الیم انسان، وہ اللہ جل جلالہ کا غضب، وہ اللہ جل جلالہ کی دوزخ، وہ اتنی سخت ترین عذاب ہے، اتنی سخت ترین تکلیف ہے کہ حدیثوں میں آتا ہے کہ تمہاری یہ دنیاوی آگ دوزخ کی آگ سے پناہ مانگتی ہے. انسان یہاں بھوکے رہ کر کسی ہمسائے کے گھر گھس کر کہیں ممکن ہے آپ کو روٹی مل جائے اور آپ کا بھوک مٹ جائے، آپ کی بھوک ختم ہو جائے. انسان اس دنیا میں تجارت کے بغیر کپڑا نہ ملا تو ممکن ہے کوئی تجھے ننگا دیکھ کر تجھ پر ترس کھا کہ تجھے کپڑا دے دے گا اور اس مصیبت سے تجھے نجات مل جائے گی. انسان یہاں تجھے پیاس لگی ہے، تجھے کسی کام کی ضرورت ہے، ممکن ہے اس کام کے بغیر بھی آپ زندگی گزار لوگے یا کسی اور جگہ مانگ کر کوئی اور آپ کی ہمدردی کر لے گا.
یہ کوئی ایسی تجارت نہیں ہے، آئیے ہم ایک تجارت بتلاتے فرماتے تم جی تم من عذاب علیم، اس عظیم عذاب سے تمہیں نجات دلانے والی ہے، جہاں کوئی ہمسایہ کسی پر ترس نہیں کھائے گا، جہاں کوئی دوست دوست پر ترس نہیں کھائے گا، جہاں بیٹا باپ پر باپ بیٹے پر شفقت نہیں کرے گا۔ حدیث میں آتا ہے یتمنى الانسان یوم القیامت ان یکون له حق علی ابنه فیتحمله ویدخله النار ویدخله وبذلك الجنة ويتمنى الزوج ليت ويتمنى الزوج ليت لي على الزوجة حق فتتحمله ويدخل بذلك الجنة وہ مقام ہوگا یہاں ایک شخص بیٹے کے لیے مر رہا ہے، بیٹے کے لیے تجارتیں کر رہا ہے، بیٹے کے لیے تکلیفیں اٹھا رہا ہے، باپ بیٹے کے لیے، بیٹا باپ کے لیے شفقتیں کر رہا ہے۔ وہ اتنا سخت ترین مقام ہوگا، اتنی سخت ترین منزل ہوگی، اور اتنا سخت ترین مقام ہوگا، وہ اتنی سخت ترین جنرل عدالت ہوگی۔ حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی، یہاں تک حال ہوگا کہ ایک باپ یہ تمنا کرے گا، کاش کہ آج میرا کوئی حق بیٹے پر ہوتا، میرا بیٹا دوزخ میں چلا جاتا مگر میں جنت میں چلا جاتا۔ فرمائے گا وہ بیوی جس کے لیے یہاں وہ مر مٹتا تھا، جس پر وہ یہاں جان دے رہا تھا، وہ خاوند کہے گا کاش کہ آج میرا کوئی حق بیوی پر ہوتا اور میرے گناہ بیوی کے سر پر آ جاتے، وہ دوزخ میں چلی جاتی مگر میں عذاب سے بچ جاتا۔ فرماتے ہیں هل ادلکم علی تجارت تنجیکم هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم۔ حدیث شریف میں روایت میں آتا ہے یاتی رجل فیدعی علی اخ له فیقول یا رب هذا اخی قد اخذ اخی فانصف لی فیه فيدعو الله تعالى أخاه وقل له إن أخاك يدعي عليك ذلك فأعطه حقا فيقول يا رب ما بقي لي حسنة فيقول الله يا أيها الرجل إنه يقول ما بقيت له حسنة فيقول يا رب يتحمل سيئات فَحِيدَئِذٍ بَكَى رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمُ بُكَاءً حَتَّى ابْتَلَّتْ لِحْيَتُهُ وَقَالَ ذَلِكَ يَوْمٌ يَتَمَنَّى الرَّجُلُ أَنْ يَكُونَ لَهُ حَقٌّ عَلَى أَخِيهِ أَوْ عَلَى أَبِيهِ أَوْ عَلَى ابْنِهِ أَوْ عَلَى زَوْجَتِهِ وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ۔ یہ وہ دن ہوگا جس دن اللہ کے غضب سے اور اس دن کے شدائد سے ہر شخص یوں مدہوش ہوگا گوئے کہ نشے میں ہے، مگر نشہ کہاں، وہ تو غم اس پر سوار ہوگا۔ ابھی حدیث میں نے پڑھ، حضور نے فرمایا ایک دفعہ قیامت کے دن اللہ کی اس جنرل عدالت میں ایک شخص دعویٰ دائر کرے گا، اللہ میرا فلان بھائی ہے، سگا ماں باپ کا بیٹا، ماں باپ کی طرف سے بھائی ہے، سگا بھائی ہے، مگر وہاں بھائی پر دعویٰ دائر کرے گا اور کہے گا یا رب میرا اس بھائی پر حق ہے، مجھے میرا حق آیا ہے، میرا حق آج مجھے اس سے دلا دے۔
ہاں دوستو، اللہ جل جلال اس کے بھائی کو بلائے گا اور فرمائے گا آتی ہی حق کا، اپنے بھائی کا حق دے دو. وہ بھائی رو رو کے کہے گا اللہ میری تو کچھ نیکیاں تھی اس سے قبل، جن لوگوں پر میں نے ظلم کیے تھے، جن کے حقوق کھا لیے تھے، اللہ میری ساری نیکیاں نماز روزے تو بانٹ بانٹ کر لوگ لے گئے، آپ کی اسی عدالت میں رو رو کے کہے گا اللہ میری تو ایک نیکی بھی نہیں رہی، میں کیا دوں اسے. اللہ فرمائے گا اے بندے، آپ کے بھائی کی تو ایک نیکی بھی نہیں رہی، تو آپ کا حق کہاں سے ادا کرے. برادران اسلام، یہ کٹھن منزل ہمارے سامنے ہے، ہمارا اپنے وہاں جاننا ہے، پیشی ہوگی. وہ مدعی، اللہ فرمائے گا اے مدعی تیرے بھائی کی تو ایک نیکی بھی نہیں رہی گئی، اب وہ آپ کا حق کہاں سے ادا کرے. وہ مدعی کہے گا اللہ ایک اور طریقہ بھی ہے، میں معاف نہیں کرتا، اللہ میرے گناہوں کو اس کے سر پر ڈال دے. روایت میں ہے کہ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سر نیچے کیا اور داڑھی مار مار کر رونے لگے، یہاں تک کہ داڑھی مبارک تر ہوئی، اور فرمایا ذالک یوم شدید، ذالک یوم شدید. قیامت کا دن بڑا سخت ہے، وہاں ایک شخص یہ خواہش کرے گا، دعا مانگے گا، کاش کہ آج میرا حق ہوتا میری بیوی پر اور میرے گناہوں کو اٹھا کر دوزخ چلی جاتی، کاش کہ تمنا کرے گا آج میرا حق ہوتا میرے بھائی پر، میرے باپ پر ہوتا یا میرے بیٹے پر ہوتا، وہ دوزخ میں چلے جاتے مگر میں نجات پا لیتا. فرمائے ذالک یوم شدید، وہ بڑا سخت دن ہے. اتنے میں اللہ فرمائے گا اس مدعی کو، کسی وجہ سے مدعی کو اللہ بچائے گا، مدعی کا کوئی ایسا نیک عمل ہوگا جس کی وجہ سے وہ جنت کا مستحق ہو گیا ہوگا. نیکی تو نہیں ہے دوست، اللہ کی رحمت کا اندازہ لگائے. اللہ اس مدعی کو کہے گا انظر ماذا ترا، ذرا آگے تو دیکھ لو میدانوں میں کیا نظر آ رہا ہے. فیرا قصورا من ذہب ومن فضۃ منورۃ فیہا بساطین معطرہ، فیقول یا رب لی ای نبی ناظی ام لی ای صدیق ناظی ام لی ای شہید ناظی. اللہ فرمائے گا آگے تو اے بندہ دیکھ لے کیا نظر آئے گا آ رہا ہے. حدیث پڑھ رہا میں تو ترجمہ کر رہا ہوں، انہی کی باتیں سنا رہا ہوں جو اللہ جل جلالہ کی باتیں ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں. اے بندے آپ کو کیا نظر آ رہا ہے دیکھ تو لے، جب یوں نگاہ اٹھائے گا اسے جنت میں بڑی بڑی بلند محل کوٹیاں نظر آ رہی ہوں گی، سونے کی کوٹیاں ہوں گی،
چاندی کی کوٹیاں ہوں گی اور بڑے بڑے بلند و عجیب باغات ہوں گے، مہکتے ہوئے باغات ہوں گے، اور اتنے نورانی ہوں گے کہ نور سے چمکتے ہوں گے، اور حد نظر تک وہ کوٹیاں ہوں گی بے مثال بے نظیر، جو اس کے تصور سے بالا ہے، تصور سے بالا ہے۔ وہ مدعی کہ اے اللہ لئی نبی نالا، اے اللہ یہاں یہ کوٹیاں کس نبی کی ہیں، یا کس صدیق کی ہیں، یا کس شہید کی ہیں؟ کتنا مبارک انسان ہے جس کو جنت میں یہ کوٹیاں مل رہی ہوں، عام مسلمان جنتیوں کی یہ کوٹیاں تو نہیں ہو سکتی۔ اللہ فرمائے گا ذہی لمن آتا سمن سمنہا قال ومن يستطيع ثمنها قال انت قال كيف قال ان تعفو عن اخي قال قد عفوت عن اخي يا ربي قال خذ بيد اخيك وادخل الجنه۔ اللہ فرمائے گا، وہ بندہ کہے گا لا یہ کوٹیاں کتنی عالی شان، وہ کوٹیاں کتنی عالی شان ہیں، اللہ یہ کس کی ہیں، نبی کی صدیق یا شہید کی ہیں؟ اللہ فرمائیں گے یہ اس شخص کو ملیں گی جو اس کی قیمت ادا کر لے۔ وہ کہے گا اللہ اس کی قیمت کون انسان ادا کر سکتا ہے؟ اللہ فرمائے گا اس کی قیمت آپ ادا کر سکتے ہو، آپ کے پاس اس کی قیمت ہے، ابھی دے دے ساری کوٹیاں آپ کی ہے۔ وہ کہے گا اللہ، وہ کہے گا اللہ میرے پاس کیسے ہیں، وہ قیمت تو نہیں ہے۔ وہ اللہ فرمائے گا اس کی قیمت یہ ہے کہ آپ اس بھائی کو معاف کر دے۔ وہ چیخنے لگے گا اللہ میں نے للہ معاف کر دیا، 100 دفعہ معاف کر دیا۔ اللہ فرمائے گا اے بندے جب تو نے معاف کر دیا، چل اپنے بھائی کے ہاتھ کو پکڑ کر دونوں جنت میں داخل ہو جاؤ۔ خود کے یابی اینچنی بازار را، خود کے یابی اینچنی بازار را، کہ بیک جو میں خری گلزار را۔ ایک دھیلے سے اتنے محلات ملے اور کوٹیاں ملے، یہ تو عجیب تجارت ہے۔ یا ایوہ الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، تمہیں عذاب علیم سے نجات دے، وہ تجارت بتلا دوں۔ وہ تجارت یہی ہے کہ اللہ کے بن جاؤ۔ فرماتے ہیں اللہ جل جلالہ اپنے بھائی کا ہاتھ پکڑ کر، تو نے جب اسے معاف کر دیا، اپنے بھائی کا ہاتھ پکڑ لو اور دونوں جنت میں چلے جاؤ، دونوں جنت میں چلے جاؤ۔ اس تجارت کے لیے تو برادران اسلام تو آپ جمع ہوئے ہیں، یہ تو آپ کو پتا ہے، یہ تو منڈی ہے۔ اس طرح منڈیاں لگتی ہے بھائی، یہاں بھی ایک منڈی لگی ہوئی ہے، سالانہ منڈی، سالانہ منڈی لگی ہوئی ہے۔ لیکن وہ منڈیاں نہیں ہے جسے عام لوگ جانتے ہیں، یہ اس تجارت کی منڈی ہے جس کا ذکر اللہ جل جلالہ اس آیت میں فرماتے ہیں، هل ادلکم علی تجارت تنجیکم، هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، تؤمنون باللہ ورسوله وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون۔ اس تجارت کا طریقہ یہ ہے
تو انہوں نے کہ پہلے تو ایمان لے آؤ اللہ اور رسول پر، یہ بنیادی شرط ہے اس کے لیے. اسی چیز کے کسی ایک نہیں کے لیے دوست اور بھائی تم آئے ہو، سب پڑھے یہی ہے تو امنون باللہ، لا الہ الا اللہ، زور سے پڑھیے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ. یہ آپ کے شیخ یہی ندا تو کر رہے ہیں. یہ ایک تجارت ہے لوگوں، سارا سال تم دنیاوی تجارت میں لگے ہوئے ہو، آؤ کبھی کبھار اپنے شیخ کے پاس آیا کریں. وہ اس لیے بلاتے ہیں اور آپ اس لیے بھی آتے ہیں، اس لیے آتے ہیں کہ اللہ جل جلالہ نے اس تجارت کی دعوت دی ہے، کچھ آپ اس تجارت میں بھی حصہ لے لیں. اگرچہ بڑی کمیاں آ گئی ہیں، یہ تجارت تو شب و روز کرنے کی ہے، لیکن اگر کچھ وقت تھوڑا سا وقت بھی نکال لے، شاید اللہ جل جلالہ قبول فرما لے. اس تجارت کی بنیادی چیز کا لا الہ، زور سے پڑھے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ. یہ ایسی تجارت ہے جس میں تکلیفیں بھی آتی ہیں، مصائب بھی آتی ہیں. آپ نے تو کوئی بڑی تکلیف ہی بھی نہیں اٹھائی، یہاں آ گئے ہیں، آپ کو کھانا بھی مل رہا ہے، آپ کو چائے بھی مل رہی ہے. یہ عجیب شیخ ہیں، یہ عجیب خدا کے بندے ہیں کہ آپ کو بلا رہے ہیں اور کھلا بھی رہے ہیں، تاکہ کسی طرح تم تجارت پہ تو لگ ہی جاؤ. یہ ان کی شفقت ہے، ورنہ دوست اور بھائیو ہاں مناسب تو یہ تھا کہ وہ ہمیں کہیں اتنے دن تم نے بھوکا رہنا ہے، اللہ اللہ کرتے رہو، صحابہ کے نقش قدم پر چلتے رہو، لیکن یہاں تو شفقت ہی شفقت ہیں، محبت ہی محبت ہیں. دعا فرمائے کہ اللہ جل جلالہ ہماری اس مجلس کو، ہمارے اس اجتماع کو قبول فرمائے. صحابہ رضی اللہ عنہ نے یہی کام کیا، فرماتے تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ. تؤمنون باللہ، سب سے پہلے تو یہ پڑھنا ہوگا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ تھوڑا نہیں، یہ بنیادی شرط ہے اور اساس اور بنیاد ہے اس کے لیے. تو سمجھتا ہے جو ذرہ یہ وہ ذرہ تو نہیں، تو سمجھتا ہے جو ذرہ یہ وہ ذرہ تو نہیں، تو سمجھتا ہے جو قطرہ یہ وہ قطرہ تو نہیں. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ. تو سمجھتا ہے جو ذرہ یہ وہ ذرہ تو نہیں، تو سمجھتا ہے جو قطرہ یہ وہ قطرہ تو نہیں. یہ وہ ذرہ ہے جو دریا بھی بہا، یہ وہ قطرہ ہے جو دریا بھی بہا سکتا ہے، یہ وہ ذرہ ہے جو طوفان بھی لا سکتا ہے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ اہل اللہ کی تجارت ہے اس میدان کی اور اس منڈی کی. سب سے بڑے تاجر اور اولین تاجر صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم ہے دوستو، اور صحابہ میں پھر اولین تاجر پانچ صحابہ ہیں یا چھ صحابہ ہیں یا سات صحابہ ہیں جن کا ذکر احادیث میں آتا ہے، روایات میں آیا ہے، حدیث میں اس دلغابہ میں بھی ہے، حلیت الاولیاء اللہ میں بھی ہے، اور کتابوں میں بھی ہے. اول من اظہر الاسلام سبعتن وفی روایت ستتن، سب سے پہلے اسلام ظاہر کرنے والا روی زمین میں جو ہے وہ سات انسان ہے، سات: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، و ابو بکر، و المقداد، و صہیب، و بلال، و عمار، و عمار، و بلال، و بلال، و ام عمار سمیہ.
فرمایا سات انسان سب اولین وہ شخص ہے جنہوں نے اسلام کو ظاہر کر دیا. لوگ نہیں چاہتے تھے اول نبی صلی اللہ علیہ وسلم, دوم صدیق رضی اللہ عنہ, پھر صہیب رضی اللہ عنہ, پھر بلال رضی اللہ عنہ, اور پھر عمار رضی اللہ تعالی عنہ, پھر مقداد رضی اللہ تعالی عنہ. یہ اولین صحابہ ہیں عمار رضی اللہ عنہ جنہوں نے اللہ کی راہ میں تکلیفیں اٹھائی, مصائب اٹھائے. اما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعصمہ اللہ من شرہم بعمہ ابی طالب, واما ابو بکر فعصمہ اللہ تعالی بقومہ, واما البقیہ فعذبتہم قریش عذابا شدیدا. حضور کو تو اپنے چچے کی وجہ سے اللہ نے محفوظ رکھا, کوئی ضرر نہ دے سکے. جب تک چچا زندہ تھا قوم کھڑی تھی, محفوظ تھے, آتے جاتے تھے. بعد میں جب چچا وفات پا گیا, صدیق رضی اللہ عنہ کو اپنی قوم نے محفوظ کر دیا. قوم اگرچہ کافر عمار بلا اور عذاب کا پہاڑ ٹوٹ گیا. عمار رضی اللہ عنہ اور اس کی ماں کو پکڑ کر عرب مارتے تھے, عذاب دیتے تھے. ایک دفعہ عمار حضور مارتے تھے اور کہتے تھے مشرک ہو جا, ہمارے بتوں کی تعریف کر اور نبی کی مذمت کر, مگر وہ انکار کرتے تھے, مارتے تھے, پتھر مارتے تھے, تکلیفیں دیتے تھے, ہر قسم مصائب ان پر ڈالتے تھے. ایک دفعہ روایت میں آئے کہ عمار رضی اللہ عنہ حضور کی خدمت میں روتے ہوئے آئے, کہ حضرت آپ تو عذاب کی انتہا ہو گئی, میں نے آپ کے بارے میں نازیبا الفاظ کہہ دیے اور ان کے بتوں کی تعریف کر دی. حضور نے فرمایا عمار کیف وجدت قلبک, قال وجدت قلبی مطمئنا بالایمان, قال فان عادوا فعدوا. مارا پیٹا اور کہا ہمارے بتوں کی تعریف کر, تو شرامی جب انسان مجبور ہو جائے, دل میں ایمان ہو لیکن زبانی طور پر بتوں کی تعریف کر لے, کوئی حرج نہیں ہے, یہ اس کو رخصت کہتے ہیں. فرمایا کیا حضرت آج آپ کے بارے میں نازیبا الفاظ کہے اور ان کے بتوں کی تعریف. حضور نے فرمایا عمار آپ کا دل اس وقت کیا تھا؟ عرض کیا حضرت دل تو آپ جانتے ہیں, اس میں تو آپ کی محبت کا بدر مستور ہے, اس میں تو آپ کی محبت سے معمور ہے. حضور نے فرمایا کوئی حرج نہیں ہے, فَإِنْ عَادُ فَعُدْ, اگر پھر بھی کوئی مجبور کرے تو آپ ایسا کر سکتے ہو, ایسا کر سکتے ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, اللہ کی راہ میں تکلیفیں برداشت کی, اس منڈی میں تجارت انہوں نے کی, کیا کیا القاب اور کیا کیا نوازشوں سے نبی نوازتے ہیں, اللہ جل جلالہ نوازتے ہیں. ایک مرتبہ حضور کی خدمت میں عمار آئے, حضور نے فرمایا مرحبا بالطیب المطیب, خوش آمدید, مرحبا اس انسان کے لیے جو پاکیزہ ہے, اور نہ صرف ذات پاکیزہ ہے بلکہ مطیب ہے. مطیب کے معنی یہ ہے کہ اللہ جل جلالہ نے اپنی رحمت اور دست قدرت سے اس کو پاکیزہ بنا دیا ہے, وہاں گندگی کا شائبہ تلک موجود نہیں ہے. علماء لکھتے ہیں طاہر سے مطہر مبالغے کا صیغہ ہے, لہم ازواج مطہر, اس لیے فرمایا کأن طائع مطہرا طہرہن وہو اللہ مطہرہن. مسجد نبوی جب بن رہی تھی, لوگ مٹی اٹھا کر گارا لاتے کوئی کیا بنا رہے ہیں, کیسے مبارک انسان اولین مسجد بن رہی ہے. بعض لوگ عمار کے ساتھ مذاق کرتے تھے, مٹی کا ایک بیلچی کی وجہ دو ڈال لیتے تھے. بھائی کبھی ایسا کرتے ہیں ساتھی, جو وہ تو عمار اٹھاتے جاتے تھے. حضور نے دیکھا اور فرمایا میرے عمار کو تکلیف پہنچ گئی,
سینہ غبار آلودہ ہے کیونکہ بدن تو ننگا تھا صرف چادر تہ بند باندھی ہوئی ہے. حضور ہے کتنے مبارک انسان ہے دوستو, حضور اپنے مبارک دست سے اس کے سینے کو صاف کر رہے ہیں. فرماتے ہوئے حمار او اے حمار تقتل کلفیات الباغیا یدور الحق مع عمار اینما دار. اے عمار افسوس, اے عمار کتنے مبارک انسان ہو, آپ کو ایک باغی فرقہ قتل کرے گا. اور فرمایا صحابہ کو جس جانب عمار ہوگا جس پارٹی میں حق اس جانب ہوگا, جدھر وہ جاتا ہے حق ادھر ہی جاتا ہے, حق ادھر ہی جاتا ہے. روایت میں آئے مر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعمار بن یاسر و امیہ وہم یعذبون فی اللہ تعالی, فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبرا صبرا یا آل یاسر مصیرکم الی الجنہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ سات مسلمان ہیں, عذاب ہو رہا ہے, کل مکہ جمع ان ساتوں کو عذاب دیا جا رہا ہے. ایک دفعہ دیکھا کہ اس کی ماں کو ننگے لٹائے ہوئے پتھر مارتے داغ رہی ہے, عمار کو بھی ننگ گرم پتھروں سے داغ رہے ہیں. حضور سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم گزرے مگر وہ عجیب یار غار غم گسار دلدار ہیں, مگر کہ اس وقت حضور کے پاس بھی طاقت نہ تھی, اللہ کی آزمائش بھی تھی. ہاں زبانی طور پر فرمائے سید کونین نے, فرمایا میں فرمایا صبرن یا آل یاسر, اے خاندان یاسر عمار اور اس کی ماں سمیا, خدا کی راہ میں کچھ مدت کے لیے صبر کرو, اللہ کی حکمیں تمہارے لیے تیار ہیں, تمہارا ٹھکانا جنت ہے. یہ آزمائش کی گھڑیاں ہمیشہ نہیں ہوگی, یہ آزمائش کی گھڑیاں ہمیشہ نہیں ہوں گی. صبر یا آل یاسر مسیح قیامت کے دن اللہ کی دربار میں ہمارے لیے گواہی دے گا, اللہ میں آنکھوں سے دیکھ رہا تھا کہ اولین مسلمان ہیں انہیں عذاب دیا. اے معشوق تیرے عشق کی وجہ سے مجھے آج دبایا جا رہا ہے, مجھے قتل کیا جا رہا ہے, عاشق کہتا ہے. ذرا آئیے تو صحیح, کیا عجیب تماشا ہے, آپ کے عشق میں آپ کے عاشق کو کیا تکلیف دی یار. بجرم عشق تو یمے کشند غوغائے, بجرم عشق تو یمے کشند غوغائے, تو نیز بر سر باما چو خوش تماشا ہے. یہ صحابہ کی زندگی تھی دوستو, اسی طرح انہوں نے یہ حالت گزاری. آج دین کے لیے خون بہانا کیا, زیادہ تکلیفیں اٹھانا کیا, چند دن دینے والے بھی کم ہیں. ہزار رسید گلستان با جمال نمان, ایک شاعر شکوہ کہہ رہا ہے. ہزار رسید گلستان با جمال نمان, سماع بلبل شوری درفت حال نمان. ہزار کا موسم آ گیا, شاعر کا بہار گزر گئی. نشان لالے آباغ از کے میں پرسی,
نشان لالیا باغال کے میں پرسی بیرو کے آنچ تو دیدی بج خیال نمان لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اللہ کی راہ میں صحابہ نے کیا کیا تکلیفیں اٹھائی سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ جن کو جلیل القدر مرتبہ اللہ جل جلالہ نے دیا اور مرتبہ تو چھوڑیے دوستو یہ مرتبہ کیا کم ہے کہ اللہ جل جلالہ نے انہیں صحابیت کی شرف سے نوازا وہ صحابی ہو گیا اس دین کے لیے اس ایمان بچانے کے لیے اس آخرت کی تجارت کے لیے انہوں نے کتنی تکلیفیں برداشت کی روایات میں آیا ہے کہ فرماتے کہ میرا باپ آتش پرست تھا کبھی گائے کا پوچھتے تھے کبھی گھوڑے اگر فرس اب لک مختلف رنگ برنگ گھوڑا جو تھا اس کو پوچھتے تھے اور مجھے کبھی نگران مقرر کرتے تھے اور مجھے ان چیزوں سے ابتدا سے نفرت تھی سلمان فارسی فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ قصہ دراز ہے کسی طرح میں باپ سے نکل گیا اور میں نے پوچھا کہ کہیں دین برحق ہے کسی نے بتایا فلان شہر حمص میں ایک عیسائی ہے جو صحیح عیسائیت پر قائم ہے نیک بندہ ہے وہاں چلے جاؤ اس وقت برحق مذہب عیسائیت تھی انجیل تورات زبور یہ سب اللہ تعالی کی طرف سے دین تھے اپنے اپنے زمانے میں سب برحق تھے فرماتے میں وہاں گیا کچھ مدت اس کے پاس رہا دل کو آرام آ گیا قرار حاصل ہوا اطمینان حاصل ہوا جب وہ وفات پانے لگے تو میں رونے لگا عرض کیا حضرت اب میں کس کے پاس جاؤں کس کی صحبت میں رہوں گا اور کس سے اپنی اصلاح کروں گا فرمایا فلان شہر میں ایک نیک انسان ہے عیسائی وہاں چلے جاؤ میں وہاں چلا گیا کچھ مدت اس کی صحبت میں رہا پھر جب اس کی وفات ہوئی اس نے ایک اور جگہ پھر بھیج دیا اس طرح کوئی ایک آدھ اس صحیح عیسائیت پر قائم تھا آخر عیسائی نیک انسان تھا اللہ والا تھا وفات جب اس کی ہو رہی تھی میں رونے لگا کہ اب کیا کروں حضرات میں کدھر جاؤں گا یہ تھا حق کا متلاشی دوستو فرمایا کہ اب کوئی برحق نہیں رہا بلکہ ایک نبی آنے والا ہے حجاز میں مکہ مکرمہ میں وہ پیدا ہو چکے ہیں اور ابھی ابھی اس کا ظہور ہونے والا ہے حق کی تلاش اگر کرتے ہو کسی طرح اس تک پہنچ جاؤ اور اس پر ایمان لاؤ تو نجات پاؤ گے یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم تؤمنون باللہ ورسوله وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون ایمان کی تلاش تھی اللہ کی تلاش تھی نجات کی تلاش تھی تجارت کی تلاش تھی کون سی تجارت کی دوستو اس تجارت کی جس تجارت کے لیے آیا منڈی لگی ہوئی ہے الحمدللہ اس زمانہ میں بڑی کمیاں آ گئی ہیں دوستو آل اللہ بڑے کم ہو گئے مگر الحمدللہ اس قسم مجموع کی وجہ سے شاید دنیا باقی ہے اپنے شیخ کے طول عمر کے لیے اور ان کی صحت کے لیے اور ان کو مزید توفیق مل جانے کے لیے دعا فرمایا کرے وے میں تو حرم شریف میں جاتا ہوں اپنے لیے دعا کرتا ہوں اور اپنی دعا سے قبل شیخ یاد آ جاتے ہیں اپنی یہ شیخ جو یہاں فرماتے ہیں میں نے پوچھا حضرت اس نبی کی علامتیں بہت کچھ علامات بتلائی ہوں گی تفصیلات سابقہ کتابوں میں تھی بڑی بڑی علامتیں اس نے بتلائی تین ہیں
اول یہ کہ وہ صدقہ نہیں کھائے گا، دوم یہ کہ وہ ہدیہ کھاتی ہیں، سوم یہ کہ ان کی پشت پر دل کی جانب جو ہے پیچھے کی جانب یہاں مہر نبوت ہے، نشان نبوت کی، وہ خاتم الانبیاء ہے، یہ تین نشانیاں ہیں. فرماتے ہیں اب میں تلاش میں رہ گیا کہاں ملک شام اس زمانے کے سفر دوستو، آگ تھی آگ، اتنے دور سفر، پوچھتا رہا کوئی تاجروں کا قافلہ جائے تو میں بھی ساتھ چلا جاؤں، پتا چلا کہ عرب لوگ کا ایک قافلہ تیار ہے، میں نے ان سے درخواست کی اگر ہو سکے تو مجھے بھی ساتھ لے چلو. ان نے کہا بہت اچھا آپ کو ساتھ لے چلتے ہیں. وہ بھی بڑے گندے لوگ ثابت ہو گئے، بیچارہ ساتھ ہو گیا کس چیز کے لیے؟ جب ہی پہ گرد رہے عشق لب پہ مہر سکوت، جب ہی پہ گرد رہے عشق لب پہ مہر سکوت، دیار غیر میں پھرتا ہوں آشنا کے لیے، سب پڑھ لا الہ الا اللہ اس کے لیے جا رہے ہیں، لا الہ الا اللہ. ذرا سلمان فارسی کے دل کے اس سوز و گداز کو، اس ولولے اور تڑپ کا تصور کر لے جس کے لیے وہ یہ تکلیفیں برداشت کر رہے ہیں، جبھی پہ گرد رہے عشق لب پہ مہر سکوت، دیار غیر میں پھرتا ہوں آشنا کے لیے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. فرماتے ہیں عجیب کمبخت ہوئے، انہوں نے راستے میں مجھے پکڑ لیا اور جن سے ملتے کہتے یہ ہمارا غلام ہے. اس زمانے میں غلام بکری اور جانور کی ایک حیثیتی بکنے والی چیز. اب میں لاکھ نعرے لگاؤں کہ لوگ شریف انسان ہوں، کام پر جا رہا ہوں، ان کا نہیں نہیں غلام تو کہتے ہی ایسے ہیں، اور انہوں نے مجھے کسی کے ہاتھ بیچ دیا. وہاں مدت تک کام کرتا رہا، ذلت اٹھاتا رہا، غلام کو نہ روٹی نہ کپڑا ہے، شب و روز کام کرنا ہے. وہاں سے اور جگہ بکھا، وہاں سے اور جگہ بکھا، وہاں سے اور جگہ بکھا، یہاں تک کہ مدینہ منورہ میں ایک یہودی نے مجھے خرید لیا. قال لقد درت فی اکثر من بضعت عشر یدن من یدن الى یدن، دس سے اوپر آدمی کے ہاتھ میں یکے بادی دیگرے بکتا رہا. اللہ کی راہ میں کیا کر رہے ہیں؟ اللہ کی راہ میں یہ وہی تجارت ہے. هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم. دنیا میں تو آئے انسان، تم نے سلمان کو غلام بنا دیا. سلمان کا دل کہے گا کوئی بات نہیں ہے، حبیب کی راہ میں جو تکلیف آ جائے کوئی بات نہیں ہے. مگر یاد رکھو اللہ جل جلالہ کے ہاں یہ بکنے والا غلام نہیں ہے، یہ اللہ جل جلالہ کے ہاں ہزاروں کا سردار ہے، ہزاروں کا سردار ہے. غلام بلال غلام تھا اور رنگ بھی کالا تھا، بظاہر کوئی عزت نہ تھی، غلام کو لوگ ذلیل سمجھتے تھے، اور عہدہ بھی ان مقام بھی ان کا ایسا تھا. کیا کیا تکلیفیں ہوئی، لیکن اللہ جل جلالہ کے رحمت کے آغوش میں جب آیا تو یہ مقام ملا اس بلال کو. حضور نے فرمایا اے بلال، کلما دخلت الجنت اسمع خشخشتک قدامی فای عمل تعملو. قال یا رسول اللہ ما اعدث الا ارى ان اللہ تعالی فرض علی الصلاة فاتوضا واصلی. حضور نے فرمایا اے بلال، میں جنت میں داخل ہوا، خواب کا قصہ ہو گیا بیداری میں،
حضور نے فرمایا ہے بلال میں جنت میں داخل ہوا تو دیکھا کہ مجھ سے آگے کہیں کسی کے آنے جانے کے قدم کی آہٹ تھی, میں نے غور کر دیا کہ یہ کون ہے, دیکھا تو وہی بلال ہے. اے بلال اے مستان خرامان چل رہے ہو, بلال آپ نے کون سا بڑا عمل کیا ہے ذرا بتلائیے. عرض کیا حضرت جب بھی بے وضو ہوتا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ اب وضو کرنا ضروری ہے, اور جب بھی وضو کر لیتا ہوں تو دو رکعت نفل ضرور پڑھ لیتا ہوں. دیکھا مختصر عمل میں, یہ ہے وہ بلال, یہ ہے وہ سلمان فارسی. بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو تکلیف ہی دی جا رہی ہیں, سلمان کہیں کتنی کتنی ہاتھوں میں بکھا مگر آخر میں اس تجارت کے حصول پر اور اس شعبے میں منڈی میں داخل ہونے پر کامیاب ہو گیا, اور یہ کتنی بڑی کامیابی ہے. بلال رضی اللہ عنہ ابتدائی مسلمانوں میں سے ہے, مسلمانوں میں سے ہے. جب اس نے اسلام لایا ہر قسم عذاب اس پر ڈھایا گیا. روایات میں آیا ہے کہ امیہ اسے سزا دیا کرتا تھا, لڑکوں کو لوگوں کو جمع کرتا تھا اور مارتا تھا, اور کہتے تھے واپس مشرک ہو جاؤ, وہ کہتے تھے احدن خدا ایک. روایات میں آیا ہے کہ ایک دفعہ امیہ نے مارا پیٹا نہ رکھا تو وہ فَأَلْقَوْا الْحَبْلَ فِي عُنُقِهِ فَطَلَبُوا الصِّبْيَانَ وَآتَوْهُمُ الْحَبْلَ فَصَارُوا بِي فِي شِعَابِ مَكَّةَ يَسْتَهْزِئُونَ بِي وَكُنْتُ أَنَا أَقُولُ أَحَدْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ. لڑکوں کو بلایا امیہ نے, اس بلال کی گلے میں رسی ڈال دی اور کہا کہ اس کو بازاروں میں پھراؤ. رسی پکڑی ہوئے اور بازاروں میں پھرا رہے ہیں اور مذاق کرتے ہیں, کوئی پتھر مار رہے ہیں, کوئی بچانے والا نہیں ہے, کوئی یار غار نہیں ہے, غم گسار نہیں ہے, دلدار نہیں ہے. اللہ تو دیکھ رہے ہیں مگر اللہ کچھ امتحانات بھی لے رہے ہیں. مذاق کرتے ہیں اور بلال آواز احد احد. کبھی ایسا کرتے بلال, کہتے کانو یلقوننی فی الحرت فیضعون علی الحجارت ویترکوننی فی الشمس حتی کدت احترق. علماء کہتے وکنا, روایات میں وکنا نسمع بلالا یقول تحت الحجارہ احد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کبھی سخت گرم زمین پر ننگے لٹھا لیتے تھے, بالکل معذرزاد ننگے کر کے لٹھا لیتے تھے, پھر اس پر اوپر گرم پتھر رکھ لیتے تھے, ادھر ادھر بھی پتھر رکھ لیتے تھے, اور پھر اس طرح دھوپ میں چھوڑ. منور تھا جس کا سینہ عشق خدا سے مخمور تھا, جس کی سینہ میں عشق الہی, سینہ عشق الہی سے معمور تھا. وہ اندر سے نیچے سے کہتے ہیں احد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ورقت ابن نوفل کبھی گزرتے اس مصیبت کو دیکھتے ہوئے اور فرماتے تھے لم تعذبون هذا المسكين والله لو قتلتموه لاتخذنه حنانا الى ربي. اس مسکین کو خدا کی راہ میں کیوں عذاب دے رہے ہو, واللہ اگر تم لوگوں نے اس حالت میں اسے قتل کر دیا, یہ اتنا اللہ کا برگزیدہ انسان ہے کہ میں خدا سے دعا مانگتے ہوئے بلال کو واسطہ بناؤں گا اور اللہ کے قرب کا ذریعہ بناؤں گا, اللہ کی طرح میلان کا ذریعہ بناؤں گا. اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم
نے فرمایا ہے بلال سابق الحبشتی، بلال تمام حبش کا سابق ہے، قوم حبش میں اولین مسلمان بلال ہے. اولاً تو خود بلال سابقین میں ہے، پھر ساری قوم حبش میں پہلا مسلمان ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت تک جتنے لوگ حبش سے مسلمان ہوں گے ان تمام مسلمانوں کے ثواب میں بلال رضی اللہ عنہ برابر کا شریک ہوگا. خود کی آبی اینچنی بازار را کہ بیک جو میں خری گلزار را. بلال سابق الحبشہ ہے. اس حدیث بلال سابق الحبشہ سے مجھے ایک عالم کا واقعہ یاد آیا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے بارے میں. ایک عجیب واقعہ ہے، علمی بھی ہے، صوفیانہ بھی ہے، دل اور نہایت ایمان افروز بھی ہے. فرمایا بلال سابق الحبشہ ہے، ایک عالم کا قول ہے، ایک عالم کا قول ہے. فرماتے ہیں علماء، فرماتے ہیں کہ صحابہ تمام اولیاء اللہ سے اعلیٰ درجہ رکھتے ہیں، تو مسلم عقیدہ ہے ہمارا. اس عالم کا قول ہے کہ میں سلمان فارسی کی زیارت کی قبر کی زیارت کے لیے گیا. وہاں اور صحابہ بھی تھے، حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ بھی ہیں، جابر ابن عبداللہ مشہور صحابی محدث بھی ہیں، حضرت سلمان فارسی بھی ہیں. وہ عالم کا قول ہے کہ تمام زیارتوں میں، صحابہ کی زیارتوں میں تو خاص کشش ہوتی ہے، لیکن سلمان فارسی کی زیارت کی کشش جو ہے عجیب تھی. یوں معلوم ہو رہا تھا اس عالم کا قول ہے کہ سلمان فارسی نے مجھے باندھ لیا ہے، دل کو پکڑ لیا ہے، دماغ کو رسی ڈال دی ہے، ٹانگوں کو رسی ڈال دی ہے، دل و دماغ کو تو روحانی طور پر باندھ لیا اور ٹانگوں اور ہاتھ کو گویا کہ ظاہری طور پر بے حس کر دیا. بہرحال زیارت میں جو لطف عالم کا قول محسوس ہو رہا تھا وہ بیان سے باہر ہے. حیرت تھی کہ یہ زیادہ کشش یہاں کیوں ہے، زیادہ اثرات کیوں ہے. یہاں تک کہ وہ عالم جب اس سلمان فارسی کی زیارت کے جو کمرہ ہے نکلے، فوراً سلمان فارسی نے آواز دی، یا حبیبی لا تترکنی وعد علی وقم امامی فانہم قد اخبروک بالخطأ. اے میرے دوست، میرے حبیب، مجھے مت چھوڑنا، ذرا اور میرے سامنے کھڑے ہو جا. استانس بکا، میں کچھ آپ سے انس حاصل کرتا ہوں اور آپ غلط طریقے سے کھڑے تھے، میرے آگے آ جاؤ، آگے اس طرف ہے. پہلے عالم کو بتلایا کہ ان کے رخ ادھر ہے بھائی، اور خود فرمایا حالت مراقبہ چلتے ہوئے کہ میری قبر کا رخ اس طرف ہے، ادھر آ کے کھڑے ہو جا، کچھ باتیں ہوتی ہے. وہ عالم پھر آیا، وہی کھڑا ہوا، اور بہرحال دعائیں مانگی گئی. اب وہ عالم حدیث وغیرہ سے بھی مناسبت رکھتا تھا، عالمانہ توجیہ کرتا ہے کہ اور صحابہ کی بنسبت سلمان فارسی کی زیارت میں کشش زیادہ کیوں تھی، اس نے مجھے حبیب کیوں کہا، اور بار بار کئی بار واپس بلاتے ہیں باقاعدہ آواز دے کر، اور رخ بھی بتلاتی اس رخ پہ آ جا، کیا وجہ ہے. علماء کی توجیہات علماء کی ہوتی ہے، اور وہ علماء ظاہر ہوتے ہیں، صوفیاء کی توجیہ صوفیاء کی ہوتی ہے. تو اس عالم نے جو چند توجیہ ذکر کی وہ عالمانہ ہیں. اس کا خیال ہوا کہ اس کشش کی وجہ ضرور کوئی ایسی خصوصیت ہوگی جو سلمان فارسی کو صحابہ میں امتیازی طور پر حاصل ہے اور عام صحابہ کو حاصل نہیں ہے، صرف سلمان کو ہے، یا اس میں صرف بعض صحابہ شریک ہے، زیادہ کو نہیں ہے.
سب سے افضل تو ہمارا عقیدہ حضرت صدیق ہے، پھر حضرت عمر فاروق ہے، مگر جدی جدی خصوصیت اللہ نے اور اور صحابہ کو بھی نصیب فرمائی ہیں۔ فرمایا امین هذه الامه ابو عبیدہ واصدقهم لہجہ ابو ذر ہے، واحیاهم عثمان جو ہے عثمان رضی اللہ عنہ ہے، واقرأهم ابی ہے۔ و تو اس قسم کوئی خشش تو اس نے عالمانہ توجیہ کی، کچھ آپ بھی وہ توجیہ سن لیجئے۔ پہلی توجیہ اس نے یہ کی کہ شاید اس کی وجہ یہ ہو، بعد میں ایک صوفیانہ توجیہ بھی سن لیجئے۔ علماء اور صوفیاء کی توجیہات میں کتنا بڑا فرق ہوتا ہے۔ بزرگ اور اولیاء گویا کی چیزوں کو آنکھوں سے دیکھتے ہیں، ان کا علم عین الیقین ہوتا ہے، علماء کا علم علم الیقین ہوتا ہے بھائی۔ تاہم علمی باتیں ہیں اور علمی باتوں سے دل و دماغ تازہ ہوتا ہے یہ، اور ایمان تازہ ہوتا ہے۔ ایک توجیہ اس نے یہ کی جو ابھی ابھی میں نے حدیث پڑھی، حضور نے کہا فرمایا کہ سلمان بلال رضی اللہ تعالی عنہ سابق الحبشہ، چنانچہ روایات میں آیا ایک اور حدیث، و عالم کہتا ہے مجھے یاد آئی، حدیث یہ ہے جو حلیۃ الاولیاء میں ہے، طبرانی میں بھی ہے، مسند احمد میں بھی موجود ہے۔ حضور نے فرمایا اربعۃ من الصباق انا سابق العرب وسلمان سابق الفرس وصہیب سابق الرومی وبلال سابق الحبشہ۔ حضور نے فرمایا اسلام میں باعتبار قوموں کی اولیت حاصل کرنے والے چار انسان ہیں، فرمایا میں تمام عرب میں سابق ہوں، صہیب تمام قوم روم میں سابق ہے، اور بلال تمام قوم حبش میں سابق ہے، اور سلمان تمام قوم فارس میں سابق ہے۔ قوم فارس میں اولین مسلمان وہ ہے، قوم عرب میں حضور نے فرما اولین میں ہوں، اور قوم حبش میں بلال ہے، اور قوم روم میں صہیب ہے۔ یہ خصوصیت تھی، تو وہ چونکہ فارس کی اولیت، یہ اولیت سب سے پہلے اسلام لانے والے اپنی قوم کے، یہ بہت بڑا درجہ ہے جو عام صحابہ کو بہت کم حاصل ہے۔ اولیت کا درجہ کیوں افضل ہے دوستو؟ اس کی دو وجہ ہیں۔ اول تو یہ کہ نیک کام میں اولیت قطع نظر کسی اور دلیل سے عقلاً بھی عرفاً بھی شرعاً بھی اعلیٰ اور افضل سمجھی جاتی ہے۔ جب یہ قرآن میں ہے السابقون اولئک المقربون، اللہ فرماتے ہیں مسلمان تو بہت ہو، لیکن جو سب سے پہلے اسلام میں سبقت کرنے والے ہیں وہ سب سے بڑھ کر مقرب ہیں، ہمارے مقرب ہیں۔ اولیت اسی طرح بدی میں بھی اولیت سے بچنا چاہیے، یہ قرآن میں ہے ولا تکونوا اول کافرین بھی، کافروں کی مذمت کرتے ہوئے فرماتے ہیں اے کفار سب سے پہلے کفار اور انکار کرنے والے مت بن۔ کفر بری چیز ہے، لیکن کفر میں اور انکار میں اولیت کرنا یہ نہایت بری چیز ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ سابقیت کی وجہ سے ایک عظیم درجہ حاصل ہوتا ہے اور صدقہ جاریہ حاصل۔ کسی نیک کام میں سابقیت کر لے تو قیامت تک اس نیک کام پر جو لوگ بھی عمل کرتے ہوں گے ان سب کے ساتھ ثواب میں وہ اولیت والا اول شخص شریک ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سابق العرب ہے۔ ایک اور حدیث شریف میں آتا ہے من سن سنت حسنتا فله اجرها واجر من عمل بها الى يوم القيامه، جو شخص نیک کام کی بنیاد رکھ دے، اولین بنیاد رکھ دے، تا قیامت اس نیک کام پر جو لوگ عمل کرے اور ان کو پورا پورا ثواب حاصل ہو، وہ بنیاد رکھنے والے کو بھی پورا ثواب حاصل ہوتا ہے۔ برادرانی اسلام، تم جتنی بھی
کوششیں کر لو اللہ اللہ میں اپنے شیخ سے بڑھ نہیں سکتے. یہ قانون بھی معلوم ہوا. تم جتنے میں بڑھ جاؤ شیخ سے بظاہر نوافل بھی زیادہ پڑھ لو, شیخ کبھی آرام فرماتے تم اللہ اللہ کر لو, مگر بتلایا تو تمہیں شیخ نے ہے. تم جتنا بھی کماتے ہو شیخ سویا ہوا ہے اس کے عمل نامے میں پورا ثواب لکھا جا رہا ہے. کہاں برابر ہو سکتے. ومن سن سنتا سیئۃ فعلیہ وزرها وزر من عمل بها الى یوم القیامہ. جو سب برے کام کی بنیاد اور اساس رکھ دے اور لوگ اس پر عمل کرے اور گناہگار ہوتے جائیں, تو جتنے بھی گناہگار ہوں گے اس بنیاد رکھنے والے کو پورا پورا گناہ لکھا جاتا ہے. حدیث میں آتا ہے لا یقتل احد احدا الى یوم القیامہ الا کان علی ابن آدم کفل من ذلک لانه اول من سن القتل. قیامت تک جتنے بھی ظلمن قتل ہوتے ہوں اور گناہ ہوتا ہو قاتلین کو, ان تمام گناہوں میں ابن آدم قابیل بھی برابر کا شریک ہے, اس لیے کہ اس نے قتل کی بنیاد رکھی. تو سلمان فارسی جو ہے سابق الفرض ہے, اس کے معنی یہ ہے سابق الفرض کے دوستو کہ اس کو صحابی ہے کتنا بڑا درجہ ہے, جہاد میں شریک تھا کتنا بڑا درجہ ہے, حضور نے بشارت دی کتنا بڑا درجہ ہے. لیکن تمام درجوں سے کے علاوہ ایک اور درجہ بھی ہے, یہ کہ قیامت تک اہل فارس اہل ایران اہل عراق اہل شام اور اہل پاکستان جتنے لوگ اسلام لاتے جائیں گے ذکر اذکار کرتے جائیں گے درجات حاصل کرتے جائیں گے سلمان فارسی ان کے ثواب میں برابر کا شریک. شاید اس کشش کی وجہ یہ ہو. یہ پہلی توجیہ تھی. دوسری توجیہ اس عالم نے یہ کی کہ شاید اس کشش کی وجہ یہ ہو کہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر تمام صحابہ میں زیادہ طویل تھی. بعض روایات میں آیا ہے کہ 350 سال تک عمر تھی. علماء لکھتے ہیں کہ بعض 250 سال عمر تھی, بعض 350 سال کہتے ہیں کہ بہر صورت اقوال ہیں 250 سال سے ان کی عمر کم نہ تھی. جو شخص 250 سال خدا کی طلب میں خدا کی راہ میں اللہ اللہ کرتے ہوئے اور تکلیفیں برداشت کرتے ہوئے اپنی زندگی صرف کر دے دوستو, ان کے اعمالوں کے ڈھیر کا اندازہ لگاؤ وہ کس طرح اللہ کا مقرب نہیں ہوگا, اور اس پر کس طرح اور اس کی قبر پر اللہ کی خصوصی برکات اور فیوزات نازل نہ ہوں گی, اور ان کی قبر کی زیارت کس طرح خصوصی کشف کی موجب نہ ہوگی. ایک صحابی حدیث شریف میں ترمذی کی روایت ہے سأل رجل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الناس خیر یا رسول اللہ قال من طال عمره وحسن عمله. عجیب حدیث سن لیجئے گا آپ بھی. ایک صحابی عرض کرتے حضرت سب سے بہتر انسان کون ہے, فرمایا وہ شخص جس کی عمر طویل ہو اور اعمال بھی اچھے ہوں. عرض کیا حضرت ای الناس شر سب سے بڑا بد کردار شخص کون ہے, حضور نے فرمایا من طال عمره وساء عمله, جس کی عمر طویل ہو اور عمل برا ہو. 250 سال عمر اتنی کس صحابی کی تھی, بلکہ اس زمانہ میں شاید کسی اور انسان کی بھی تاریخ میں بہت کم ثابت ہوگی, اور یہ ساری زندگی ان نے خدا کی راہ میں لگائی نیک اعمال سب کیے, شاید اس وجہ سے ان کی قبر میں خصوصی کشش ہے. یہ دوسری توجیہ ہے. تیسری توجیہ بعض علماء لکھتے ہیں اس دلغابہ میں بھی ہے حلیہ وغیرہ میں بھی ہے. وکان سلمان لقی بعض الحواریین لعیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام وقالوا انه صاحب عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام وقرأ الکتابین. بعض مورخین لکھتے اس دلغابہ میں ہے کہ سلمان فارسی جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کے خصوصی صحابہ بعض حواریین کی زیارت بھی کر چکا ہے اور ان کی صحبت میں بھی رہا ہے.
بعض نے یہاں تک لکھا کہ خود عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی دیکھ چکے ہیں، ان کی صحبت میں رہے ہیں، اور ان کی اس انجیل بھی انہوں نے پڑھی ہے اور ان کی صحبت میں رہے ہیں. جب وہ اتنی صحبتیں ان کو حاصل ہیں، دو پیغمبروں کی صحبت میں رہا ہے یا دو پیغمبروں کے صحابہ کی صحبت میں رہا ہے، ان عظیم صحبتوں کی برکت سے اس کو اللہ نے اور ان کی قبر کو اللہ نے یہ امتیازی خصوصیت دی کہ وہاں عجیب کشش معلوم ہوتی ہے جو اور جگہ اتنی زیادہ نہیں. سب چیزیں صحبت کی وجہ سے ہے. بزرگوں کی صحبت جتنی زیادہ ہو دوستو تو اتنی برکات نازل ہوتی ہیں. حضرت مولانا محترم حافظ صاحب نے صحبت کے بارے میں ابھی ذکر اشارہ فرمایا کہ انہی برکت کی وجہ سے برکات حاصل ہوتی ہیں. صحبت نیک ہو تو اچھی برکات ہوتی ہیں، صحبت بری ہو تو بری برکات حاصل ہوتی ہے. حدیث شریف یاد آئی، حضور نے فرمایا انما المرء یقاس علی خلیله فلینظر المرء من یخالله. ہر شخص کا قیاس کیا جاتا ہے اپنے دوست اور رفیق مصاحب پر، اس لیے خیال رکھو کس سے تم اپنی دوستی بناتے ہو. اچھے سے دوستی ہو تو آپ پر نیک باتوں کا رنگ چھڑے گا. اس لیے شیخ کی صحبت میں آیا کریں، یہاں آنا مبارک سمجھے. یہاں آپ اس لیے آئے ہیں کہ چند لمحے ہی شیخ کی صحبت میں گزاریں، پتہ نہیں یہ لمحے پھر کب نصیب ہوتے ہیں. ان لمحات کو قلیل نہ سمجھیے، یہ نہ سمجھیے، اگر یہ بھی اللہ قبول کر لے کیا پتہ ہے اس کے ذریعے اللہ آپ کا بیڑا پار کر لے. طوفان نوح لانے سے اے چشم فائدہ، طوفان نوح لانے سے اے چشم فائدہ، طوفان نوح لانے سے اے چشم فائدہ، دو اشک بھی بہت ہیں اگر کچھ اثر کرے. سب پڑھ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ. یہ صحبت ان کو حاصل تھی بزرگوں کی، میں اس لیے ان کی قبر میں اللہ نے خصوصی کشش رکھی ہے. ہر قسم کی مختلف باغات میں رہے صحبت حاصل کی ہے. آپ کا شیخ جو شیخ بنا ہے، آپ ان سے ذرا صحبت کی برکات تو پوچھتے، وہ تو بتاتے بتاتے تھکتے نہیں ہیں. کبھی وہ اپنے بزرگ کے ذکر کرتے ہوئے روتے ہیں، کبھی شیخ مدنی کا ذکر کرتے ہوئے روتے ہیں، کبھی اپنے شیوخ قریشی صاحب کا ذکر کرتے ہیں روتے ہیں. اس لیے کہ ان صحبتوں کی برکت سے یہ چیزیں حاصل ہو رہی ہے. ان میں ہم اور آپ کے لیے نصائح ہیں دوستو. ایک شاعر نے کہا ہے صحبت کے بارے میں، یاد رکھیے یہ تو انسان ہے، انسان تو انسان سے جلد رنگ پکڑتا ہے، بلکہ غیر ذی روح چیزیں بھی اکٹھی ہو جائیں تو ایک کا دوسرے پر اثر پڑتا ہے. ایک شخص کہتا ہے کہ مجھے خوشبودار مٹی مل گئی، حیران رہا کہ خوشبو اس سے کہاں سے آئی، بعد میں پتہ چلا کہ کسی خوشبودار پھول کی صحبت میں وہ مٹی رہی ہے. بے جان مٹی خوشبودار پھول کے ساتھ چند لمحات گزارتے ہوئے اگر خوشبودار ہو سکتی ہے، تو برادران اسلام آپ اپنے سینے کو، آپ اپنے دل کو، آپ اپنی روح کو اپنے شیخ کی دل کے ساتھ، اپنی شیخ کی روح کے ساتھ کیوں نہیں ملاتے؟ ہر وقت تصور رکھیے اور ان سے دعا مانگیے، اور دعا مانگیے، امید اللہ جل جلالہ آپ کی دل کو بھی گلزار بنا دے گا، آپ کی روح کو بھی گلزار بنا دیں گے اللہ جل جلالہ. ہر چیز کہتے ہیں گلے خوشبو در حمام روزے، گلے خوشبو در حمام روزے، رسی دس دست محبوب بدستم. خوشبودار مٹی ملی مجھے، بدو گفتم کے مشکی یا عبیری، بدو گفتم کے مشکی یا عبیری، کہ از بوئے دلاویزے تو مستم. مٹی سے کہا کہ تجھے یہ خوشبو کہاں سے آئی جس سے میں مست ہوا؟ مٹی نے زبان حال سے کہا بگفتا من گلے ناچیز بودم، بگفتا من گلے ناچیز بودم، ولیکن مدت با گل نشستم. میں تو مٹی ہوں میرا خوشبو کیا کام ہے، لیکن چند دن خوشبودار ایک پودے کے ساتھ، پھول کے ساتھ میں رہی. جمال ہم نشی درمن نثر کر دو،
جمال ہم نشین در من نسر کرد وگر نامن ہما خاکم کے ہستم. یہ شعر لوگ جو ہے گلے پڑتے ہیں اور صحبت کے بارے میں ہے, اور معروف بھی یہ ہے میں اس میں قدر تصرف کر کے اس کو توازو پر بھی حمل کرتا ہوں, اس میں توازو کا سبق بھی ہے, لیکن اس صورت میں آپ گلے کو گلے پڑیں گے, گلے کو گلے پڑیں گے, اور باگل کی بجا باگل پڑنا ہوگا. یوں گلے خوشبو در حمام روزے رسید از دست محبوب بدستم. کہتا کہ مجھے پھول ملا خوشبو آ رہی تھی, بدو گفتم کہ مشک عابری کہ از بوئے دلاویزے تو مستم. اس پھول سے کہا کہ خدا کے بندے پودے تو ہو, تجھے خوشبو کہاں سے آئی؟ کسی نے تجھ پر مشک ڈالا ہے, آمبر ڈالا ہے, کیا ہوا, کہاں سے تجھے یہ خوشبو آ گئی ہے, کہاں سے یہ خوشبو آئی ہے؟ وہ پھول جواب دے رہا ہے, توازو کی بات کر رہا ہوں. بے گفتہ من گلے نہ چیز بودم, بے گفتہ من گلے نہ چیز بودم, ولیکن مدت باگل نشستم. اس نے کہا میں تو بیکار پودا ہوں, کچھ بھی نہیں ہوں, میرے پاس خوشبو کہاں سے آئے؟ کسی کی صحبت میں رہتے ہوئے مجھے یہ میرے اندر یہ خوشبو آئی, ولیکن مدت باگل نشستم. ایک مدت تک میں مٹی ہو گئی, مٹی میں رہی, اور مٹی رہ میں رہتے ہوئے پامال ہوتی رہی, تواضع کرتی رہی, من تواضع للہ رفع اللہ. مٹی میں رہی تو اللہ نے مجھے بلند کر دیا, جب میں اگا تو اندر مہک رہا تھا, پھول مہک رہے تھے, لیکن صرف تواضع نہیں, تواضع کے ساتھ ساتھ اس میرے معنی میں ایک دوسرا لطیفہ بھی ہے, وہ یہ کہ صحبت بھی, اپنے آپ کو پامال کر دے تو خوشبودار اور بلند ہو جاؤ گے. لیکن وہ پھول کہہ رہا ہے ولیکن مدت باگل نشستم, جو متواضع کرنے والی مٹی ہے میں اس کے ساتھ رہا, اس سے میں نے بھی تواضع سیکھی, مٹی تو پامال ہوتی جاتی ہے, میں بھی اسی طرح اس کے ساتھ رہی, نتیجہ اس صحبت کا یہ ہوا کہ مجھے رنگ بھی آ گیا, ظاہری طور پر رنگ بھی آ گیا, اور میرے اندر جو ہے خوشبو اور مہک بھی آ گئی ہے. جمال ہم نشی در من نسر کر, جمال ہم نشی در من نسر کر, جمال ہم نشی در من نسر کر, وگر نامن ہما خاکم کے ہستم. اس کی صحبت میں رہتے ہوئے تواضع کسی کی, اللہ نے یہ مقام دیا بزرگوں کی صحبت میں, وہ تو ہوتے ہیں متواضع, ہوتے ہیں متواضع, اور ان کی صحبت میں رہتے ہوئے لوگ مٹی ہو جاتے ہیں, اور مٹی ہونے کے بعد پھر رنگ پکڑتا آدمی, اور اس کا دل جب رنگ پکڑتا ہے تو مہکتا بھی ہے اور معطر بھی ہو جاتا ہے. جب ہی ان بزرگوں کی صحبت نہایت قیمتی ہے. یہ بزرگ لوگ دوستو اس دنیا میں اس لیے آتے ہیں, آپ کے شیخ دنیا میں اس لیے تشریف لائے ہیں, اور شیوخ بھی اس لیے ہیں. دعا فرمائے اللہ ان کو مزید توفیق نصیب فرمائے. یہ بزرگ دنیا میں آتے ہیں اور پھر اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں. اس طرح کسی کو پھول بنایا, کسی کو کیا رنگ دیا. شاعر کہتا ہے نہ پے وستم دری بھستا سارا دل, نہ پے وستم دری بستا سرا دل, زی بندے ایوان آزاد رفتم. نہ پے وستم دری بستا سرا دل, زی بندے ایوان آزاد رفتم. دنیا کے ساتھ دل لگی نہیں کرنی. بزرگ یہی صحبت کیا کرنا چاہیے. چبا دے صبح گردی دم دمے چند. بزرگوں کا حال یہ ہے, کچھ مدت رہتے ہیں جاتے ہیں, چبا دے صبح گردی دم دم چند, چبا دے صبح گردی دم دم چند, چبا دے صبح گردی دم دم چند. ور دوست برادران اسلام, یہ شیخ پتہ نہیں کب تک ہوں گے. چبا دے صبح گردی دم دم چند, چبا دے صبح گردی دم دم چند, گلارا آب و رنگ دادا رفتم. سب پڑھو لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ,
لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر میں کشش کی، تین توجیہ آپ نے سن لی، ایک اور اس سے بھی لطیف تر چوتھی توجیہ سن لیجیے عالمانہ. دوستو، بزرگوں کی صحبت میں کیا کچھ نہیں ملتا. سلمان فارسی کو ایک اور خصوصیت بھی ملی ہے، جس خصوصیت میں صرف دو صحابی شریک ہیں، ایک روایت میں کہ تین صحابہ شریک ہیں. ترمذی شریف میں روایت ہے، ترمذی شریف کی روایت ہے، برادران اسلام ہم بھی کہتے ہیں مسلمان ہیں، صحابہ کا مقام تو دیکھ لے. بلارات تمہاری جیسی صاف ٹوپیاں ان کو حاصل نہ ہوں گی، اس جیسے صاف لباس ان بیچاروں کو شاید نصیب نہ ہوا ہوگا، لیکن اللہ کے ہاں ان کا کتنا بڑا درجہ تھا، کتنا بڑا درجہ تھا. ان درجوں کے سیکھنے کے لیے آپ اپنی اس بزرگ شیخوں کے پاس اور ہم موجودہ شیخ کے پاس آتے ہیں. حدیث شریف سن لیجئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں غور سے سن لیجئے دوستو، فرماتے ہیں ان الجنت تشتاق الی ثلاثه من اصحابی علی و عمار و سلمان. فرماتے ہیں کہ اللہ جل جلالہ کی جنت میرے صحابہ میں سے تین صحابہ کا نیکی نہایت شدت سے منتظر ہے اور مشتاق ہے جنت خود، کہ اللہ یہ تین صحابہ کب میرے اندر داخل ہوں گے. ایک علی ہیں رضی اللہ عنہ، ایک عمار ہیں اور ایک سلمان ہیں فارسی رضی اللہ عنہ. جنت کے طالبین تو بہت ہیں، ہم اور آپ سب جنت کے طالبین ہیں، بڑے بڑے اولیاء اللہ جنت کے طالبین ہیں، صحابہ جنت کے لیے رو رہے تھے، مگر یہاں تو یہ مقام ہے کہ نہ معلوم جنت کتنی رو رہی ہوگی یا اور کتنی تڑپتی ہوگی، کتنی شدت سے منتظر ہے کہ یہ تین کب آئیں گے. حضور کا قول ہے، ان کا قول تو جھوٹا نہیں ہو سکتا. بعض علماء اب یہاں علمی سوال ہے کہ جنت کس طرح مشتاق ہے ان تین کی. شیخ عبدالحق محدث دہلوی توجیہ فرماتے ہیں، المراد من اشتیاق الجنت اشتیاق الحور والغلمان والملائکۃ الی لقائہ. جنت کے اشتیاق کا مطلب یہ ہے کہ جنت کی حوریں، جنت کی غلمان اور جنت کے ملائکہ ان تین صحابہ کی ملاقات کی منتظر اور مشتاق ہیں. یہ شیخ محدث عبدالحق دہلوی رحمہ اللہ کی توجیہ ہے، اور علماء نے بھی کی ہے اور بڑی اچھی توجیہ ہے، مگر مجھے اس سے زیادہ پسند نہیں ہے. میں اس مقام پر ایک اور توجیہ کرتا ہوں، وہ یہ کہ جنت کی حوریں تو ہیں مشتاق، اس میں شک نہیں، لیکن یہ تو تاویل ہو گئی. غلمان مشتاق ہیں تاویل ہو گئی، حدیث میں تو لفظ جنت ہے. میں کہتا ہوں کہ نہیں نہیں، بلند مقام یہ ہے، خود جنت کی زمین، خود جنت کی کوٹیاں، خود جنت کے باغات، خود جنت کے محلات منتظر ہیں. اے کیا اللہ، ہمارے اندر کب سلمان فارسی آئے گا، علی آئے گا اور عمار رضی اللہ عنہم آئیں گے. خود وہ زمین منتظر ہے، وہ کوٹیاں منتظر ہیں، وہ باغات منتظر ہیں. اور آپ سمجھتے ہیں کہ شاید زمین بے عقل ہیں، یہ درخت بے عقل ہیں، یہ چیزیں بے عقل ہیں؟ نہیں، یہ عقل رکھتی ہیں اور یہ زبان بھی رکھتی ہیں اور یہ نیک بروں کو جانتی بھی ہے، یہ زمین بھی جانتی ہے، درختوں کو جانتی ہے، سب چیزیں. چنانچہ ایک حدیث شریف میں آیا، حضور نے فرمایا، هل تعلمون قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ تحدث اخبارها قال هل تعلمون اخبارها قالوا الله ورسوله اعلم قال ان اخبارها ان تقول يوم القيامه ان فلان ابن فلان عمل علي كذا وكذا يوم كذا وكذا. قران میں آیا کہ باقاعدہ زمین بولے گی اور انسان کے خلاف گواہی دے گی. اللہ فرمائے گا، بس زمین بولیے، کیا بات ہے؟ زمین بولے گی کہ اللہ فلان مقام پر فلان فلان کے بیٹے نے مجھ پر فلان تاریخ کو یہ گناہ کیا.
وہ زمین تاریخ بھی بتلائے گی، وہ جگہ بھی زمین بولے گی، زمین باقاعدہ زبان رکھتی. حدیث میں آتا ہے راوی کہتے ہیں خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ اصحابی فی المسجد وہم یکتشرون، قال اما انکم لو ذکرتم حادم اللذات لقللتم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا وما یاتی علی القبر یوم من الایام الا وهو یقول انا بیت الغربہ انا بیت الدور انا بیت الوحدہ. روایت میں کہ حضور ایک دفعہ مسجد میں تشریف لائے، صحابہ کسی بات پر ہنس رہے تھے، حضور مربی تھے جیسے آپ کے شیخ مربی. یہ اولیاء اللہ ہمارے جو ہیں انبیاء کے وارث ہیں، وہی تعلیم ہمیں دے رہے ہیں، ان کی اپنی تعلیم نہیں ہے، وہی جو اللہ سے نبی سے لی ہو رہی. صحابہ ہنس رہے تھے، حضور نے فرمایا اگر تم موت کا ذکر کرتے تو یاد رکھے کثرت سے موت کا ذکر کرو تو تم پھر اتنے نہ ہنستے، کثرت سے موت کا ذکر کرو. یہاں سے مجھ سے کسی نے پوچھا کہ نقشبندی سلسلے کے احادیث میں کوئی دلیل، بہت سی دلیلیں ہیں مگر میں نے کچھ نئی نئی دلیلیں دی جو عام کتاب، میں نے کہا یہ حدیث بھی نقشبندی سلسلے کی ہے، وہ ذکر کیا ہے بالقلب کرتے ہیں نقش. میں نے بتایا ایک حدیث میں ہے، یہاں اس کے علاوہ ایک اور حدیث، اکثر ذکر حادم اللذات الموت، موت کا کثرت سے ذکر کرو ہر وقت. میں نے کہا موت کا ذکر صحابہ کرتے تھے، وہ انہوں نے کہا ہاں. میں نے کہا کیسے کہتے تھے؟ الموت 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 الموت، یوں کہا نہیں تو ویسے تمہیں. میں نے کہا حضور نے فرمایا کہ تم کثرت سے موت کا ذکر کرو، اس کے معنی یہ نہیں کہ زبان سے الموت الموت کہو، اس کے معنی یہ کہ وہ ذکر قلبی کرو، وہ مراقبہ کرو، ہر وقت استحضار قلبی ہو، اللہ کا ذکر ہو، موت کا ذکر ہو، لیکن وہ ذکر قلبی ہو. فرمایا حضور نے کہ قبر پر کوئی دن نہیں آتا مگر قبر بزبان فصیح کہتی ہے، زمین قبر زمین بولتی ہے، قبر بزبان فصیح کہتی ہے انا بیت الغربہ انا بیت الدود انا بیت الوحدہ انا بیت الوحدہ انا بیت البکا. ہر روز قبر یہ آواز دیتی ہے انسان انا بیت الغربہ، میں دوست احباب سے دوری کا مقام ہوں میرے لیے تیاری کر، انا بیت الوحدہ میں تنہائی کا گھر ہوں یہاں کے لیے اپنے رفقا نے کمال تیار کر، انا بیت الدود میں کیڑے مکوڑوں اور سانپوں کا گھر ہوں اور ان سانپوں سے اپنے بچانے کا بھی دنیا میں انتظام کر. تو زمین بولتی ہوگی، اس لیے زمین بھی باقاعدہ زبان رکھتی ہے، شوق رکھتی ہے. حدیث شریف میں حضور جب غزہ سے تشریف لا رہے تھے، جبل احد پر جب نظر پڑی تو حضور نے فرمایا ھذا جبل یحبنا ونحبہ، یہ وہ پہاڑ ہے جس سے ہماری محبت ہے. ٹھیک ہے بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن آگے بات میری تائید میں ہے. فرمائے یہ پہاڑ ہے جس سے ہماری محبت ہے، آگے بات سن لیں. فرماتے ہیں کہ یہ پہاڑ بھی ہمارے ساتھ محبت رکھتا ہے، یہ پہاڑ بھی ہمارے ساتھ محبت رکھتا ہے. تو زمین محبت بھی رکھتی ہے، بولتی ہے، جانتی ہے. حدیث زیادہ ہیں، ذکر کروں تو میں دوسری طرف نکل جاؤں گا. تو میں کہتا ہوں کہ یہاں جو حدیث میں ہے کہ سلمہ تین انسانوں کی جنت مشتاق ہے، مطلب یہ کہ جنت کے خود در و دیوار، وہاں کی مٹی، وہاں کے قصور، وہاں کے محلات، باغات، کوٹیاں، درخت منتظر ہیں کہ کب یہ تین آئیں گے. یہ عظیم خصوصیت سلمان فارسی کو حاصل ہے. اسی وجہ سے اللہ جل جلالہ نے ان کی قبر پر خصوصی برکات نازل کی ہوں گی، ویسے تو اس وجہ سے وہاں کشش بھی زیادہ. یہ ایک چوتھی توجیہ تھی جو آپ نے سنی. پانچویں توجیہ یہ تھی کہ وہ بالکل تاریخی دنیا تھی، بالکل تاریخی دنیا تھی، یہاں تک کہ وہ مدائن کے عراق کے گورنر ہوئے امیر تھے. وکان تحتہ 30,000 فوج کے اور لوگوں کے وہ وہاں امیر تھے. لیکن ما کان لہ بنا ان وکان یعمل بیدیہ ویاکل من یدیہ یاکل خصا وتعلم عمل الخص من بعض الانصار. اس کو سالانہ یا ماہوار 5,000 درہم ملتا تھا،
لیکن جب وہ پیسے لے لیتا حضرت عمر وغیرہ خلیفہ نے مکر اسی دن بانٹ لیتا اور ہمیشہ اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتا. اور کبھی انہوں نے مکان نہیں بنایا, کسی جگہ بیٹھ کر لیٹ گئے. گورنر ہے, دنیا ہیبت کی کامتی ہے, مکان نہیں بنایا. کسی دیوار کے سائے میں, آج یہاں دیوار کے سائے, دوسرے دن وہاں دیوار کے سایہ میں بیٹھ گئے, دوسرے دن وہاں دیوار کے سایہ میں بیٹھ گئے, مکان نہیں بنایا. ساتھی نے کوشش کی کہ حضرت ہم آپ کے لیے کچھ تھوڑا سا مکان تو بنا دے. عرض کیا, نہیں, ان خلیلی اوسانی, میرے خلیل محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے وصیت کی ہے کہ جتنے تم ہلکے ہو کر مرو گے قیامت کے دن تم اتنے ہلکے رہو گے. مکانات نہیں بناتا. خاص صحابہ بھی کوشش کرتے تھے کچھ مکان تو بنا لیں, کیونکہ صحابہ نے مکانات بنائے تھے حلال جگہ روزی سے. مکان بنانا کوئی حرج نہیں ہے, مگر بعض صحابہ کا رنگ اور ہوتا ہے, بزرگوں کا رنگ اور ہوتا ہے, آپ کے شیخ کا رنگ اور ہے, اور بعض شیخ کا رنگ اور ہوتا ہے. ہمیں اللہ نے ایک مشفق شیخ نصیب فرمایا ہے. تو بزرگوں میں رنگ, صحابہ کہتے تھے حلال اسے مکان میں کوئی ہے. حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ جن کی قبر سلمان فارسی کے پاس ہے عراق میں, انہوں نے کہا دونوں کہ حضرت ہم مکان بناتے. کہ نہیں, آپ چاہتے ہو لا تريد ان تبني لي مكانا مثل مكانك ولا لا ابني مكانا ولا ازع لبنه على لبنه حتى القى الاحبه محمدا وحيدا. میں عید پر اتنی حیران ہوں کہ کیا کرے. ایک دن حضرت حذیفہ صحابی آتے ہیں, کہا حضرت کچھ مکان بناتے ہیں آپ کے لیے. کہا نہیں حضرت, ہم اس طرح بنائیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے, آپ برا نہیں مانو گے. فرما اچھا پھر بیان کرو. انہوں نے کہا حضرت ہم اس طرح مکان آپ کے لیے بنائیں گے, نبنی لکا مکانن بیتا صغیرا حتی اذا مددت رجلک وقعت رجلک علی الجدار ولقی رجلک جدارا آخر واذا قمت مس سقف راسک فضحک وقال کانک تتکلم من قلب قال نعم. حضرت ہم آپ کے لیے مکان بنا آپ کے دل کے مطابق. فرمایا بتاؤ کیسے. انہوں نے کہا حضرت ایک چھوٹی سی مکان جھونپڑی بنائیں گے. جھونپڑی بھی نہیں بناتے تھے نا, جھونپڑی بناتے ہیں. اور اس طرح جھونپڑی ہوگی کہ آپ جب لیٹ جائیں نا تو ادھر دیوار کے ساتھ آپ کا سر لگ جائے گا, ادھر دوسری دیوار کے ساتھ پاؤں لگ جائیں گے. اچھی طرح پاؤں بھی لمبے نہ کر سکے, اور جو ہی آپ اٹھے تو چھت کے ساتھ آپ کا سر لگ جائے گا. فرمایا واہ واہ, یہ گویا کہ میرے دل کی بات آپ نے کر لی. ایسا بنا, اس طرح بنایا. اور پھر یعمل خود ٹوکریاں بناتے تھے اور اسی سے کھاتے تھے. اور تمام مدائن عراق کس طرح کی, اس ملک کا جس کا روب دب دبا دنیا پر تھا, وہاں کی وہ امیر تھے. ٹوکریاں بناتے تھے اور اس سے کھاتے تھے. ہمارے بعض بزرگ, یہ بزرگوں کے طریقے ہوتے ہیں. بعض بزرگ دنیا رکھتے ہیں, کوئی حرج نہیں حلال دنیا میں, یہ بھی بزرگ کسی کو برا نہ کرتے. حضرت عمر سے پورا پھٹے پرانے کپڑے پہنتے تھے. حضرت عباس سے نے ایک قمیض خریدی جو 1000 درہم تھی, کوئی رنگ نیت اتنی ہمارے. بزرگوں میں بعض سادہ کپڑے پہنتے ہیں, بعض قیمتی پہنتے ہیں. بھائی بزرگوں میں رنگ ہوتا ہے. بھائی گلائے رنگا رنگ سے ہے زینت چمن, گلائے رنگا رنگ سے ہے زینت چمن, اے ذوق اس جہاں کو ہے زیب اختلاف سے. یہ بزرگ تھے اختلاف. چنانچہ منقول ہے کہ ہمارے سلسلے کے شیخ مرزا جانی جانان رحمہ اللہ, آپ حضرات جانتے اپنے شیخ کریم سے اجل سے ہمیشہ نام, وہ شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ دہلوی, مولانا فخر الدین سے چشتی, یہ تینوں بزرگ تھے, ایک زمانے کے تھے اور دلی میں رہتے تھے. ایک خدا کے منچلے نے چاہا کہ میں امتحان لوں, بزرگوں کا امتحان نہیں لینا چاہیے. چنانچہ روایت ہے بعض لوگوں نے ایک بزرگ کا امتحان لیا بھائی مولوی کا, اور ساتھی کو لٹایا اور چادر پھیلا دیا, کہا آؤ بزرگ سے مولوی سے نماز جنازہ پڑھا. اس نے نماز جنازہ پڑھائی, اور انہوں نے پہلے یہ سکیم تیار کی کہ جب وہ جنازہ پڑھائے وہ مولوی سے تو آپ درمیان میں اٹھ کھڑے ہو جاؤ, درمیان میں اٹھ کھڑے ہو جاؤ. اب وہ جنازہ کی نماز ہو رہی ہے, ساتھی انتظار میں کہ کب وہ مردہ کمبخت جو ہے اٹھے گا, وہ ایک مذاق کرے گا, مگر وہ تو نہیں اٹھتا. سلام جب پھیرا تو ساتھی یار کا کم وقت اٹھو نا. بزرگ کہتے کیوں اٹھاتے ہو, ان کا زندہ ہے. ان کا زندہ نہیں, میں نے مردے کی نماز جنازہ پڑھائی ہے, جب چادر اٹھائے تو مر چکے تھے, مر چکے تھے, میں نے مردے کی. تو
بزرگوں میں الگ رنگ ہوتا ہے. تو ایک شخص نے کہا کہ میں آزماتا ہوں تینوں کی دعوت کرنی چاہیے. شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کے پاس گئے کہ حضرت کل 9 بجے آپ میرے گھر تشریف لائیں گے اور خود تشریف لائیں, میرا کچھ کام ہے 9 بجے پورے. فرمایا بہت اچھا. پھر وہ شاہ فخر الدین سر کے پاس گئے کہا حضرت 9:30 بجے آپ تشریف کر لائیں, دعوت ہے آپ کی, بڑی مدت سے میری خواہش تھی مگر تشریف خود لائیں گے میں نہیں آ سکوں گا. فرمایا بہت اچھا میں آ جاؤں. مرزا جان جانان رحمہ اللہ کے پاس گئے اور فرمایا عرض کیا حضرت آپ نے 10 بجے گھر کل ہمارے گھر تشریف لانا ہے دعوت کرنے, میرا بڑا شوق ہے میری خواہش ہے. فرمایا بہت اچھا میں خود آ جاؤں. تینوں بزرگ حسبی وعدہ آ گئے. ہر ایک کو اس گھر والے نے خدا کے بندے نے الگ الگ کمروں میں بٹھائے صبح کا وقت, اور پھر وہ پانی لے آیا وہاں رکھا کچھ پلایا وغیرہ اور پھر چلے گئے. 2-3 گھنٹے غائب رہے. جب ظہر کا وقت ہوا پھر سمجھ گئے کہ اب تو ان بزرگوں نے نماز بھی پڑھنی ہے. تو پہلے شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کے پاس آئے, کہا حضرت کوئی عذر درپیش ہو, افسوس کہ میں کھانا تیار نہ کر سکا, یہ امتحان لے رہا تھا بزرگوں کا, بعض ایسے پاگل لوگ بھی ہوتے. تو حضرت کھانا تیار نہ کر سکا, یہ ٹھکا لیجئے اور خود کھانا بنا لیجئے, میں نے بنا تھا. شاہ اللہ رحم اللہ نے لے لیا اور فرمایا بھائی کوئی بات نہیں, تکلیف گھر میں کبھی آ ہی جاتی ہیں, لے لیا خاندہ پیشانی سی لی. مولانا فخر الدین صاحب کے پاس آیا اور یہ عذر پیش کیا. وہ تو باقاعدہ اٹھ کھڑی ہوئی اور رومال پھیلا کے لائی ٹھکا اور باندھ لیا خوشی سے, خندہ پیشانی سے باقاعدہ کھڑی ہوئی. شاہ اللہ رحم اللہ کھڑی نہیں ہوئی. فرمایا بھائی کبھی پریشانی آ جاتی ہے تو کوئی بات نہیں. مولانا مرزا جان جانا رحم اللہ کے پاس تشریف لیا, ایسا کیا انہوں نے ٹکا تو لے لیا لیکن ذرا غصے کا اظہار فرما کہ بھائی آئندہ ہمیں اس طرح تکلیف نہ دیا کر, کچھ خیال رکھا کر. اور تینوں بزرگ چلے گئے. بعد میں بزرگوں نے, بزرگوں کا رنگ ہوتا ہے دیکھا, بزرگوں نے اس مہمان نے بزرگوں کے سامنے قصہ پیش کیا کہ یہ واقعہ ہوا ہے. اب کون بزرگ آلہ ہے؟ بعد نے کہا کہ سب سے اعلیٰ درجہ مولانا فخر الدین صاحب کا کہ اٹھ کھڑے ہوئے اور خاندہ پیشانی سے پیسے لے لیا. دیکھا دوسرا درجہ شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کا ہے کہ خاندہ پیشانی سے پیسے لے لیے مگر اٹھے نہیں زیادہ کھڑے. اور کم درجہ مولانا مرزا جان جانان رحمہ اللہ کا ہے کہ وہ صرف. مگر دوسرے بعض علماء کہتے ہیں اور مجھے بھی یہ بات پسند ہے علماء کہ سب سے بلند درجہ مرزا جان جانان رحمہ اللہ کا بدو وجہ. اول تو اس وجہ سے کہ ایسے شخص جو ہے جو اس قسم کرے کچھ اس کو تنبیہ تو کرنی چاہیے, تربیت بھی تو کوئی چیز ہے نا, ہر جگہ خندہ پیشانی کی بھی کوئی جگہ ہوتی, سمجھ میں آ گیا. تو اس نے سمجھایا, کوئی ڈانٹا مارا تو نہیں, ڈانٹا تو نہیں اٹھا رہا, اتنا بھی نہ سمجھا کہ آئندہ ایسا نہ کرو بھائی. اور دوسری وجہ یہ تھی کہ مرزا جان جانان رحم اللہ نہایت نازنین تھے, اتنے نازنین تھے کہ حد ہو گئے بادشاہوں کو ڈانٹ. کبھی گھڑے پر ڈکنا ٹیڑھا ہوتا تھا, مریدین بیٹھے ہوتے اور گھڑنے پر گھڑے پر ٹیڑھا ڈکنا دیکھ لیتے, فرماتے او ہو ہو سر پھٹ گیا میرا, تمہارا تجھے انسانیت نہیں آتی, ڈکنے رکھنے کا طریقہ بھی نہیں آتا. گھر والوں نے ایک دفعہ نئی رضائی بنائی, اس کے لیے سردی کا موسم تھا تو صبح اٹھے, فرمائے ساری رات مجھے تو نیند نہیں آ رہی تھی, کانٹے چبھ رہے تھے. وہ عورت خادمائیں کہا حضرت کوئی کانٹا نہیں ہے. فرمائے مجھے چبھ رہے تھے, وہ کیا وہ نئی رضائی تھی نا, اس میں کچھ روئی وغیرہ ادھر ادھر نکلی ہوئی ہوتی, وہ چبھ رہے تو نازنین تھے. اور اس کے باوجود انہوں نے اتنے زیادہ غصہ نہیں کیا, معلوم ہے ان کا مقام بڑا بلند ہے. بہرحال میں بتلا رہا تھا کہ بزرگوں کا رنگ کیا ہے, الگ الگ مختلف. مرزا جان جانان رحمہ اللہ کو اللہ جل جلالہ نے بعد میں اپنی بدخلق بیوی سے آزمایا اور اس کی اصلاح فرمائی. بعض بزرگوں کی کتابوں میں دیکھا کہ اس کی بیوی جو ہے یہ نہایت بدخلق, ویسے تو پاک دامن تھی بر زبان دراز تھی ذرا, اور وہ بھی اللہ کی طرف سے مقرر. مریدین کہتے تھے بھائی کہ چھوڑ دو ہم اور بیوی دلا دیں گے آپ کو, نہیں بھائی اللہ کی طرف سے آزمائش آئی.
ایک کتاب میں دیکھا کہ بیوی کہتی تھی, ہمیشہ ڈانٹتی تھی کہ تو پیر بنے ہو, ایسے پیر ہو, میں جانتی ہوں کچھ بھی نہیں ہو, یہ ہے بنا بول کچھ دیر. ایک دن بیوی نے کہا کہ بزرگ ایسے ہوتے ہیں, آج میں نے دیکھا ہمارے مکان پر جو ہے ایک بزرگ اڑتا ہوا جا رہا تھا, اور واقعی میں اسے کسی کو اڑتا ہوا دیکھا. بزرگ یوں ہوتے ہیں, آپ بھی بزرگ بنے بیٹھے ہیں, مریدین بیٹھے حلقے کرتے, کچھ بھی نہیں آتا آپ کو. مرزا جانی جانان رحم اللہ نے فرمایا کہ وہ تو میں ہی تھا, اور تھے ہی مرزا جانی. بیوی نے کہا تو ہی تو تھے, تو میں جانتی ہوں, یہاں سے نہیں چل سکتے نہیں. مرزا جانی جانان رحم اللہ علامات بتلائی وغیرہ وغیرہ, بیوی کو یقین ہو کہ تو واقعی وہ تھے. پھر بھی اس نے اب کیڑے نکالنے تھے, اس نے کہا اچھا یہ آپ تھے, جب ہی تو آپ ٹیڑے میڑے اڑ رہے تھے, اگر دوسرا ہوتا تو کچھ سیدھا اڑتا ٹیڑے. تو بھائی بزرگوں کی مختلف عادات ہوتی. حضرت حذیفہ رضی اللہ نے مکان میں سلمان فارسی اس طرح دنیا سے رخصت ہوئے, کوئی چیز نہیں بنائی, اور یہاں تک اللہ سے جان یہ سادگی اس پر تھی. شاید اس وجہ سے اللہ جل جلالہ نے خصوصی کشش نصیب فرمائی. یہ تو کچھ ظاہری توجیحات تھی اس عالم نے کی, یہاں اور بھی بہت سی توجیحات ہیں بھائی جو 10-15 سے زیادہ ہیں, علمی ہے اور علم کا اضافہ ہوتا ہے. یہ عالم جو تھا اس پر کچھ نقشبندیت کا غلبہ تھا. اب بزرگوں کی توجیہ سن لیجیے. وہ عالم کسی طرح آیا اور اپنے بزرگ اپنے شیخ کی خدمت میں ذکر کر دیا کہ حضرت سلمان, اور یہ توجیہات ذکر نہیں کی, وہ تو عالم سے فرمایا, عالم حیرت کا اظہار کرتا ہے کہ حضرت پتہ نہیں کیوں ایسی حالت وہاں ہو گئی. اس بزرگ نے بتایا کہ یہ تو پکڑنا ہی تھا آپ کو, اس لیے کہ سلمان فارسی ہی تو ہمارے سلسلے نقشبندیہ میں اولین ہے. ہمارے تمام نقشبندیوں کا سلسلہ سلمان فارسی سے یہ بتی جڑتی ہے اور آگے صدیق اکبر تک آتی ہے. تو نقشبندی تھے تو آپ کو تو پکڑنا ہی تھا, آپ کو تو حبیب اللہ اور اپنی حبیبی کہنا ہی تھا, اسی وجہ سے کہ آپ اس کے اپنے تھے اور آپ ہی سے اس کا خاص رابطہ تھا نقشبندی ہونے کی وجہ سے. اس لیے یہ علامت ہے اس کی کہ نقشبندی سلسلہ واقعی سلمان فارسی سے آ رہا ہے, اور اس میں ایک واقعی ایک باطنی دلیل بھی ہو گئی ہے. وہ عالم حیران رہ گیا کہ واقعی اس کی طرف سے اس کا خیال ہی نہیں گیا. اصل توجیہ تو یہی ہے دوستو اور بھائیو, صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم نے اس طرح زندگی گزاری اور اس طرح تکلیفیں اٹھائی. اس پر بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو مارتے ہیں, سلمان فارسی کو تکلیفیں دی جا رہی ہیں, سمیہ کو تکلیف دی جا رہی ہے, اور صحیب کو تکلیف دی جا رہی ہے. یہ تمام تکلیفیں وہ اللہ جل جلالہ کی راہ میں اٹھاتے ہیں, بلال کو اذیت پہنچاتے ہیں, مارتے ہیں, پتھروں کے نیچے ہے خباب بن الارت کے پاس حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ آئے اور فرمائے اخبرنی عما لقیت من المشرکین قال انظر الى ظهري امیر المؤمنین. فبكى عمر رضی اللہ عنہ وقال والله ما رأيتك اليوم ظهرا لأحد قال انهم كانوا يوقدون النار فيلقونني على النار بالظهر فما يدفئ النار الا ودك ظهري. خباب ابن عرب سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا, ہوا اولین صحابہ میں سے ہے خباب جہاں تکلیفیں دی جاتی تھی, کہ حضرت آپ کو کیا تکلیفیں پہنچی ہیں, کچھ تو بتلائیے کیا تکلیفیں ہوئی. فرمایا خباب نے, حضرت کیا بتلاؤں, ذرا میری پشت کو دیکھ لیجیے آپ اندازہ کر لیں گے. جب پشت دکھائی تو حضرت عمر رونے لگے, فرمایا ایسی پشت تو آج تک میں نے کسی کی نہیں دیکھی, جلی ہوئی ہے, کھالی اتری ہوئی ہیں, کہیں گڑے پڑی ہوئے ہیں, اور ظلم و ستم کی نشانات 20 سال یا 10 سال پہلے جو تھے وہ اب بھی موجود ہیں, وہ اب بھی موجود ہیں. خباب نے فرمایا کہ کئی دفعہ یہ لوگ آگ جلا لیتے تھے, انگارے رکھ لیتے تھے آگ کے, مجھے باندھ کر میری پشت کو ننگے کر کے مجھے آگ پر لٹھا لیتے تھے, اور پھر میں انہیں انگاروں پر لیٹا رہتا تھا, اور میری پشت سے چربی اور پانی نکل کر ان سے وہ آگ بجھ جاتی تھی, آگے کوئی مدد والا نہیں تھا. نہ ہم شکوے کے خوگر ہیں, نہ ہم فریاد کرتے ہیں,
نہ ہم شکوے کے خوگر ہیں نہ ہم فریاد کرتے ہیں, نہ ہم شکوے کے خوگر ہیں نہ ہم فریاد کرتے ہیں, خدا کا شکر کرتے ہیں خدا کو یاد کرتے ہیں. سب پر لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. نہ ہم شکوے کے خوگر ہیں نہ ہم فریاد کرتے ہیں, خدا کا شکر کرتے ہیں خدا کو یاد کرتے ہیں. ستم پیشہ نیا ظلم و ستم ایجاد کرتے ہیں. ہاں صحابہ نے کیا ظلم ستم اٹھائے, ذرا تصور کرو اس منظر کا, وہ پڑھ رہا ہوں. ستم پیشہ نیا ظلم و ستم ایجاد کرتے ہیں, ستم پیشہ نیا ظلم و ستم ایجاد کرتے ہیں, بڑے بے درد ہیں بیداد پر بیداد کرتے ہیں. لا الہ الا اللہ, مگر ان کے بیداد نے لا الہ الا اللہ سے ان کو جدا نہ کیا اور نہ کر سکے, نہ کیا اور نہ کر سکے. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. دوستو اور بھائیو, یہ بزرگ لوگ اس دنیا سے چلے گئے, انہوں نے صرف اس لیے کہ آخرت کی تجارت کا خیال تھا, یہ دنیا ختم ہو جائے لیکن آخرت کی خوشیاں ہمارے ہاتھ سے نہ نکل جائے. یہاں آپ اس لیے تشریف لائے, حضرت شیخ آپ کو یہی تربیت دے رہے ہیں کہ آخرت کی طرف تمہاری توجہ ہو جائے. یہ دنیا فانی ہے, ہمیشہ یہ دنیا نہیں رہے گی, ہمیشہ یہ دنیا نہیں رہے گی, یہ ہمیشہ یہ دنیا نہیں رہے گی. شیخ یہی تربیت آپ کر رہے ہیں, یہ اللہ اللہ سکھا رہے ہیں, دین کی باتیں سکھا رہے ہیں, یہ سب آخرت کی تجارت ہے, یہ موت کا استحضار ہے, یہ موت کا مراقبہ ہے, یہ فنائے دنیا کی تعلیم ہے اور یہ بقائے آخرت کی تعلیم ہے. شیخ آپ کو یہی بتلا رہے ہیں, آپ سنتے ہیں یا نہیں سنتے, شیخ خاموش ہوتے ہی بھی ببانگے بلند بول رہے ہیں اور بتلا رہے ہیں. ان کا چہرہ بتلا رہا ہے, ان کی نورانی آنکھیں بتلا رہی ہیں, اور ان کا نورانی بدن بتلا رہا ہے, اور ان کا کمزور بدن بتلا رہا ہے کہ انسان اس دنیا سے میں نے بھی جانا ہے اور ہمیشہ یہاں نہیں ہوں گا, تم بھی ہمیشہ نہیں رہو گے, آخرت کی تیاری کرو. دوستو یہ صحابہ تھے, یہ صحابہ تھے, یہاں سے رخصت ہو گئے ہیں اور ان کے چند حالات میں نے بتلائے ہیں. شیخ آپ کو یہ بتلا رہے ہیں جو یہاں موجود ہیں کہ انسان بزرگوں کے احوال تو سنیے, واعظ تو سنیے, مگر ان پر توکل نہیں. اب ان کا مقصد یہ ہے کہ تم خود بھی ان کے نقش قدم پر چلو, انہوں نے جو نیکیاں کی ہیں وہ ان کے لیے ہے, اور آپ ان سے سبق حاصل کر کے آپ خود اپنے لیے بھی کچھ تیاری کریں. یہ تمام چیزیں ان کی تھی, دوسروں کے زیادہ اعمال بھی ہو لیکن آپ کو تو فائدہ نہیں پہنچے گا, آپ کے تھوڑے اعمال بھی ہو ان سے آپ کو فائدہ پہنچے گا, آپ کو فائدہ پہنچے گا. کسی نے کہا ہے, جگنو اور پروانہ کا مناظرہ ذکر کر دیا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا رات کو جب آپ جلائیں تو پروانے اور پتنگ وغیرہ کیڑے مکوڑے اڑ اڑ کر اس آگ میں گرتے ہیں اور جل جاتے ہیں, وہ آگ جلنے والی ہے. اور جگنو کے پاس بھی روشنی ہے, رات کو ایک کیڑا اڑتا ہے روشنی ہوتی ہے مگر اس کی روشنی میں حرارت نہیں ہوتی. تو پروانہ اور جگنو کی بزبان حال ایک مناظرہ ذکر کیا ہے, پروانہ گوئے کی اپنی آگ پر جو جلانے کا کام کرتی ہے اس پر فخر کرتا ہے, جگنو کو پر استہزاء کرتا ہے اور کہتا ہے, شاعر کہہ رہا ہے, پروانہ کی منزل سے بہت دور ہے جگنو, پروانہ کی منزل سے بہت دور ہے جگنو. پروانہ جگنو کو کہتا ہے کہ تیری آگ کیا چیز ہے, آگ تو یہ ہے میری. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم.
اپنی تجارت کرے انسان تھوڑی بھی ہو آپ کو نفع دے گی، غیر کی تجارت غیر کے اعمال زیادہ بھی ہو تو آپ کو ان سے نفع کیا پہنچے گا؟ شیخ آپ کو یہ بتلا رہے ہیں، یہی تربیت دے رہی ہے کہ انسان اپنے اعمال اپنی زندگی ابھی باقی ہے کچھ کر لو۔ پروانہ کہہ رہا ہے جگنو کو تانہ دیتے ہوئے، پروانہ کی منزل سے بہت دور ہے جگنو، پروانہ کی منزل سے بہت دور ہے جگنو، کیوں آتی سے بے سوخت پہ مغرور ہے جگنو؟ اے جگنو تیری آگ میں تو سوخت نہیں ہے، جلانے والا کام نہیں ہے، تیری کیا آگ ہے؟ تیری آگ کسی چیز کی نہیں۔ پروانہ کی منزل سے بہت دور ہے جگنو، کیوں آتش بے سوخت پہ مغرور ہے جگنو؟ جگنو جواب دے رہا ہے، جگنو کے جواب کو چھوڑیے دوستو، جس میں سبق پڑا ہے اور میں نے تقریر کی اس کی طرح ذہن دوڑائی ہے۔ جگنو جواب دے رہا ہے پروانے کو، اللہ کے سو شکر کے پروانہ نہیں میں۔ جگنو کہہ رہا ہے اللہ کے سو شکر کے پروانہ نہیں میں، اللہ کے سو شکر کے پروانہ نہیں میں، دریوز اگر آتش بیگانہ نہیں میں۔ سب پڑھ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ برادران اسلام، یہ زندگی ہمیشہ نہیں ہوگی، یہ مجلس ہمیشہ نہیں ہوگی، یہ محفل ہمیشہ نہیں ہوگی، یہ محفل ہمیشہ نہیں، یہاں سے ہم اور آپ نے جانا ہے۔ ایسا وقت بھی آئے گا، کیا پتا ہے آئندہ سال اس مجلس میں جو لوگ بیٹھے ہیں کون زندہ ہوں گے اور کون زمین کے اندر لپیٹ میں ہوں گے، اور کیا پتا ہے کہ آئندہ سال آپ ہم اور ہم میں سے کون زندہ ہوگا اور کون مر چکا ہوگا، اور مرنے کے بعد اس کی حالت کیا ہوگی؟ اور دوستو کیا پتا ہے کہ آئندہ سال آپ جب اس مجمع میں آئے، یہ تاریخ ہے، آپ کا شیخ اس زمین پر ہے، یا اللہ جل جلالہ کی رحمتوں میں پہنچ چکے ہیں، ایسا وقت بھی یاد رکھے آ سکتا ہے کہ آپ ہوں گے اور یہ شیخ نہیں ہوگا۔ آپ دارالسلام میں آتے رہیں گے، آپ چیخیں مارتے رہیں گے، در و دیوار پر نظر دوڑاتے ہوں گے، لیکن آپ کو اپنا شیخ نہیں ملے گا۔ آپ ایک دیوار سے پوچھیں گے، اے دیوار آپ نے ہمارے شیخ کی آنکھیں دیکھی ہیں، اے دروازے آپ نے ہمارے شیخ کی آنکھیں دیکھی ہیں، آج ہمارا شیخ کہاں ہے؟ کبھی ایک مقام پر کھڑے ہو کر ڈاڑے مار مار کر روئیں گے کہ اے کہ ہمارا شیخ کیا، اے ہمارے شیخ، اے ہمارے شیخ۔ مگر دوستو شیخ نے تو کبھی یہ نہیں کہا یا نہ فرمایا کہ میں ہمیشہ رہوں گا، وہ تو پہلے سے بتلاتے میں جانے والا ہوں، تم بھی اپنی تیاری کرو۔ ایسا وقت آئے گا کہ آپ آئیں گے اور یہاں شیخ نہیں ہوگا، آپ چیختے رہیں گے، ڈاڑے مارتے رہیں گے، مگر افسوس کریں گے، کاش کہ ایک لفظ تو اپنے شیخ کی سن لوں اور رونے لگ جاؤں شیخ کی آواز پر، اور لبیک کہیں تو اپنے شیخ کی آواز پر۔ لیکن آپ کو شیخ ملے کہاں ملے گا؟ اب تو آخرت میں آپ کو شیخ ملے گا۔ آپ یہاں آئیں گے اور رو رو کر کہیں گے، چمن کے تخت پر جس دن شہ گل کا تجمل تھا، چمن کے تخت پر جس دن شہ گل کا تجمل تھا، ہزاروں بلبلوں کی فوج تھی، ایک شور تھا گل تھا۔ سب پڑھ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ چمن کے تخت پر جس دن شہ گل کا تجمل تھا، چمن کے تخت پر جس دن شہ گل کا تجمل تھا، ہزاروں بلبلوں کی شور تھا، کا شور تھا گل تھا، ہزاروں بلبلوں کی فوج تھی، شور تھا گل تھا۔ رو رو کر آپ کہیں گے، جب آئے دن خزاں کے، جب آئے دن خزاں کے کچھ نہ تھا جز خار گلشن میں، جب آئے دن خزاں کے کچھ نہ تھا جز خار گلشن میں۔ اے دیوار تو نے ہمارے شیخ کو دیکھا ہے، اے ستون تم نے ہمارے شیخ کو دیکھا ہے، لیکن کہیں سے جواب نہیں آئے گا۔ ہاں وہ زبان حال سے بولیں گے، لیکن کوئی آواز سننے والا بھی ہو۔ جب آئے دن خزاں کے کچھ نہ تھا جز خار گلشن میں،
جبائے دن خزاں کے کچھ نہ تھا جز خار گلشن میں، بتاتا باغباں رو رو یہاں غنچہ یہاں گل تھا. شیخ تو یہی کہہ رہا ہے جو چمن پہ گزرو تو اے صبا تو یہ کہے بلبل زار سے، جو چمن پہ گزرو تو اے صبا تو یہ کہے بلبل زار سے، جو چمن پہ گزرو تو ایسا بات تو یہ کہی بلبل زار سے کہ خزاں کے دن بھی ہے سامنے نہ لگانا دل کو بہار سے. سب پڑھے لا الہ الا اللہ، یہ بزرگ لوگ تو دوستو موت کا استقبال کرتے ہیں، یہ تو آپ اور ہمارے لیے تنبیہ کرتے ہیں. وہ تو موت کا استقبال کرتے ہیں، انہوں نے اپنی زندگی آباد کی. مرزا جان جانان رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ جس دن ان کی شہادت ہونے والی تھی ان کو کشف ہو گیا تھا کہ آج کوئی شیعہ آئے گا مجھے قتل کرے گا. وہ بے قرار تھے، موت کے انتظار میں تھے، کبھی گھر میں آ رہے ہیں کبھی گھر سے باہر مجلس میں آتے ہیں، کبھی گھر میں انتظار میں ہیں کہ کب آئے. اور یہ شعر بھی پڑھ رہے ہیں، سر جدا کر دستنم، سر جدا سر جدا کر دستنم، سر جدا کر دستنم یارے کے باما یار بود. کتنا مبارک دوست کہ میرے سر کو تن سے جدا کر کے اللہ تک پہنچایا. سر جدا کر دستنم یارے کے باما یار بود، قصہ کوتا کر دو ورنہ درد سر بسیار بود. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ. بزرگوں کی حالت تو یہ ہے دوستو، وہ تو جاتے جاتے استقبال کرتے ہیں فرشتے ان کی. روایات میں آیا ہے سلمان فارسی کو کشف ہوتا تھا کبھی فرشتے دیکھتے. روایت میں آیا ہے کہ عاد مریضا وهو فی محتضر فقال للملک ایها الملک اشفق ارحم بالمؤمن فلما افاق الرجل قال ان الملك قال اني مشفق رحيم بالمؤمن. روایت سلمان فارسی ایک شخص نوجوان شخص کے پاس گئے جو حالت نزع میں تھے، سمجھ گئے کوئی فرشتہ ملک الموت بیٹھا ہو گیا، کشف سے دیکھ رہے تھے. فرمایا سلمان فارسی نے ملک الموت سے خطاب کرتے ہوئے، یا ملک الموت ارحم هذا العبد، اے ملک الموت اس بندے پر رحم فرما، اس بندے پر رحم فرما. وہ حالت نظر میں تھوڑی دیر کے بعد وہ نوجوان ہوش میں آیا اور کہا حضرت جب آپ نے کہہ دیا ملک الموت بیٹھے تھے میرے پاس، ملک الموت نے مجھے کہا کہ تو سنا دے سلمان فارسی کو اور کہہ دو انی رحیم بکل مومن، میں ہر مومن کو کار پر ترس اور رحم کرنے والا ہوں. بزرگ تو مومنین کاملین ہیں، ان کی حالت تو یہ ہے کہ یہاں سے جاتی ہوئی شاداں ہوتے ہیں. شاعر کہہ رہا ہے خرما روز کزی منزل ویرا بی روم، خرما روز کزی منزل ویرا بی روم، یہ تو ویرا منزل ہے یہاں سے جاتی ہو. خرما روز کزی منزل ویرا بی روم، راحت جا طلبم وز پائے جانا بی روم. وہ کتنی خوش نصیبی ہوگی جس دن اس دنیا سے رحلت ہوگی اور اپنے اللہ اور اپنے محبوب اعظم سے ملاقات کر لوں. خرما روز کزی منزل ویرا بی روم، راحت جا طلبم وز پائے جانا بی روم. نظر کردم کی گری غم بسر آید روزے، کہتے میں نے نظر مانی ہے کہ یہ زندگی کب ختم ہوگی تاکہ خوشحال و خندہ خدا کے پاس چلا جا. نظر کردم کی گری غم بسر آید روزے، نظر کردم کی گری غم بسر آید روزے، تا درے میں کد خوشحال و غزل خواں بھی روم. حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی موت ہو رہی ہے، وفات پا رہے ہیں، حالت نزع میں ہیں یا حالت نزع قریب ہے. بیوی بیچاری پریشان بیٹھی ہے، اس نے غم کی وجہ سے کہا وا مصیبتا وا مصیبتا، ہائے میری مصیبت. بیچاری عورت نرم دل ہوتی ہے،
واہ مصیبت آئے میری مصیبت. بلال نے سن لیا اور فرمایا واہ تربا واہ تربا الان القی الاحبت محمدا وحزبہ. بیوی کہتی ہے واہ مصیبت آئے مصیبت. بلال نے سن لیا اور کہا آئے میری خوشی آئے میری عید آ گئی. ابھی ابھی چند لمحات کے بعد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور صحابہ سے ملاقات ہو جائے گی. دعا فرمائے کہ اللہ جل جلالہ ہمیں نیک عمل کی توفیق بخشے اور ہمارا یہ مجلس جلسہ قبول فرمائے. اللہ ہمارا یہ اجتماع مبارک ہو, ہمارے شیخ کی تربیت کا یہ سلسلہ ہمیشہ جاری رہے اور ان کو اللہ زیادہ سے زیادہ توفیق بخشے اور ان کی صحت کامل ہو جائے, شفاء کامل عاجل مستمر نصیب ہو جائے اور ہم ان سے زیادہ مستفید ہو جائیں اور اس قسم یہ محفل ہمیشہ کے لیے باقی رہے. اللہ ان کے سینے منور سینے سے ہمارے سینوں کو بھی منور فرمائے اور اس طرح یہ مختلف ملک و علاقوں میں باغیچے روحانی لگتے رہیں اور تجارت اخروی کا یہ سلسلہ ہمیشہ کے لیے جاری رہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. یہ شیخ کا حکم تھا, چند باتیں عرض کر دی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.